فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين والسلام على عباده الذين استقى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهُ حَدِيثًا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين تو آپ کے علم میں ہوگا کہ آج کے درس کا عنوان ہے رسولوں کی شہادت یہ موضوع اس اعتبار سے بہت دلچسپ ہے کہ تمہیدی طور پر یہ سمجھ لیجئے کہ اگرچہ لفظ شہادت ہمارے ہاں اللہ کی راہ میں قتل ہونے کے لیے یہ مخصوص ہو گیا ہے ہم شہید اسے کہتے ہیں جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی اگر پہلے سے معلوم نہیں ہے کہ پورے قرآن مجید میں یہ لفظ اس معنی میں کہیں بھی استعمال نہیں ہوا صرف ایک آیت ہے سورہ آل عمران کی وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ وہاں اس کا امکان ہے بس امکان کی حد تک ورنہ یہ کہ وہاں بھی یقینی اعتبار سے مقتول فی سبیل اللہ کے معنی میں یہ لفظ استعمال نہیں ہوا بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں بھی اللہ کے راستے میں قتل ہونے کا معاملہ اس کا ذکر آتا ہے تو وہی قتل کا لفظ استعمال ہوتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا اب یہ سب کے سب الفاظ جو ہیں قتل ہیں خود وہ حضور کی حدیث جو ہے جو بہت مشہور ہے لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ تین چار مرتبہ ایک ہی حدیث میں اُقْتَلَ کا لفظ آ رہا ہے جہاں جس کے کیا معنی ہے کہ میرا جی چاہتا ہے میری بڑی تمنا ہے آرزو ہے کہ میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں اور پھر مجھے زندہ کیا جائے اور پھر میں قتل ہو جاؤں
اللہ کی راہ میں قتل ہونے کی لذت ایسی ہے جو میں چاہتا ہوں کہ بار بار مجھے حاصل ہو، پھر میں قتل ہوں، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر میں قتل ہوں۔ تو میں صرف کوٹ کر رہا ہوں اس حوالے سے کہ مقتول فی سبیل اللہ یا اللہ کی راہ میں قتل ہونے کے لیے لفظ شہید قرآن مجید میں نہیں آیا، تو پھر یہ لفظ کس معنی میں ہمارے ہاں اس درجے عام ہو گیا ہے؟ یہ بات ضرور نوٹ کر لیجئے کہ حدیث میں اس معنی میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے، استشہدہ، اس کو شہادت نصیب ہو گئی، یہ احادیث کے اندر الفاظ آتے ہیں۔ تو یہ کہ غلط نہیں ہے یہ، لیکن یہ کہ ایک اپنی جگہ پر اس حقیقت کو نوٹ کر لینا چاہیے کہ قرآن مجید میں اس کا استعمال اس معنی میں نہیں ہے۔ ممکنہ طور پر صرف ایک آیت ہے سورہ آل عمران کی کہ جہاں ترجمہ کیا جا سکتا ہے مقتول فی سبیل اللہ کا، ورنہ پورے قرآن میں اور کہیں نہیں۔ اب آپ سمجھیے سورہ کہ یہ شہادت، شہید، شاہد، ان کا مادہ کیا ہے؟ شہدا یشہدو، شہدا یشہدو کے معنی ہے موجود ہونا، شاہد و غائب۔ اللہ تعالی جو ہے جو غیب کا اور شہادہ کا جاننے والا ہے، عالم الغیب والشہادہ، تو غیب کے مقابلے میں شہادہ اور غائب کے مقابلے میں شاہد۔ تو در حقیقت اس کا معنی، لفظی جو معنی ہے وہ ہے موجودگی، کسی کا موجود ہونا، یہ ہے در حقیقت اس کا اصل جو کور میننگ ہے۔ اس کے جو روٹ کے معنی ہے وہ ہے موجودگی، کسی جگہ پر کسی معاملے میں موجود ہونا۔ اب اس سے اٹھ کر یہ دو معنی میں الفاظ استعمال ہوا، ایک ہے کہ جو شاہد ہوتا ہے وہی گواہ ہوتا ہے صحیح، جس کو ہم کہتے ہیں کہ عینی گواہ، اس نے کہ چشم دید جو ہے معاملہ اپنے آنکھوں سے دیکھا اور گواہی دے، اس لیے یہ گواہی کے معنی میں کثرت استعمال ہوتا ہے۔ تو ہم ابھی جب پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ بات بالکل واضح ہوتی چلی جائے گی۔ اس وقت ابھی صرف نوٹ کر لیجئے کہ شہادت بمانی گواہی، اس لیے کہ گواہی اسی کی معتبر ہے کہ جو کسی وقوع کے موقع پر موجود ہو۔ اب گواہی کے بارے میں البتہ ایک بات اور یہاں نوٹ کرتے چلیں کہ گواہی ایک دو دھاری تلوار ہے، ایک کے حق میں ہوگی تو دوسرے کے خلاف جائے گی۔ آپ مقدمے میں ایک فریق کی جانب سے گواہ ہیں تو ظاہر بات ہے کہ آپ کی یہ گواہی اس کے حق میں جا رہی ہے، تو مخالف جو ہے، مدعا علیہ جو ہے، اس کے خلاف ہے۔ اس کے لیے قرآن مجید میں لفظ آتا ہے یا تو لام، حق میں گواہی ہو تو لام کے ساتھ، اور مخالفانہ گواہی ہو، کسی کے خلاف گواہی ہو، وہ علا کے ساتھ۔ چنانچہ سورہ مائدہ کی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا شہداء للہ، اے اہل ایمان اللہ کے گواہ بن جاؤ، اللہ کے لیے گواہی دینے والے بن جاؤ، یہ لام کے ساتھ ہے، کونوا شہداء للہ، قوامین بالقسط، اور عدل کو قائم کرنے والے بن جاؤ۔ تو گواہی، اور گواہی میں کسی کے حق میں ہونا، کسی کے خلاف جانا۔ حق میں ہوگا تو لام آئے گا، اور اگر مخالفت اور کسی کے خلاف ہونی ہے تو وہ علا کے ساتھ آئے گی۔ دوسرے معنی اس لفظ کے جو قرآن مجید میں آئے ہیں وہ ہے مددگار۔ ظاہر بات ہے کہ مدد بھی وہی کر سکتا ہے جو کسی وقت موجود ہو۔ آپ پر کسی نے زیادتی کی ہے، کوئی آپ کے اوپر حملہ کر رہا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ چاہے آپ کا کتنا ہی مخلص ساتھی، اس دوست کہیں موجود ہو، وہ آپ کی مدد نہیں کر سکتا۔ مدد تو تبھی کر سکتا ہے جبکہ وہ وہاں موجود ہو۔ اس معنی میں، یہ مددگار کے معنی میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں جہاں چیلنج کیا گیا ہے کہ اے مکے والو اور اے عرب والو، اگر تمہیں شبہ ہے اس پر جو ہم نے نازل کیا ہے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ واقعتاً اللہ کا کلام ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا کلام ہے، فَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، جتنے بھی مددگار تمہارے لیے ممکن ہے اللہ کے سوا ان کو تم جمع کر لو، اور پھر یہ کہ ایک سورت اس قرآن جیسی بنا کر لے آؤ، تب تو تمہیں حق ہوگا یہ کہنے کا کہ ہمیں شبہ ہے کہ یہ در حقیقت اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا موضوع کردہ کلام ہے۔ تو وہاں لفظ شہداء آیا ہے، وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ اِن كُنتُم صَادِقِينَ، اور تم بلا لو اللہ کے سوا اپنے تمام مددگاروں کو اگر تم سچے ہو۔
فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، پھر اگر تم یہ نہ کر سکو اور ہرگز نہیں کر سکو گے۔ بات ہے کہ یہ ایقان، یہ یقین، یہ اذعان اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہو سکتا ہے کہ ہرگز نہیں کر سکو گے، اور اس پر دنیا کی پوری تاریخ گواہ ہے کہ کوئی شخص دعویٰ کر کے نہیں آیا سامنے حضور کے کہ دیکھیے جی میں بھی یہ سورت بنا کے لایا ہوں اور یہ قرآن کے ہم پلہ ہے۔ بدترین کفار موجود تھے، بڑے بڑے شعراء خطباء موجود تھے اس وقت، لیکن کسی نے یہ جرت نہیں کی، کم سے کم یہ شرافت ان میں تھی کہ انہوں نے یہ جھوٹا دعویٰ کرنے کی کوشش نہیں کی، اور یہ حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا معجزہ ہے۔ بہرحال میں نے اب تک جو کچھ عرض کیا کہ شہیدہ یشہدو، موجود ہونا، شاہد جو موجود ہو، لیکن یہاں سے دو معنی پیدا ہوئے، گواہی، اس لیے کہ جو موجود ہوتا ہے اسی کی گواہی معتبر ہے، البتہ یہ گواہی حق میں ہوگی تو لام کے ساتھ آئے گا، اور اگر کسی کے خلاف ہوگی تو اعلیٰ کے ساتھ آئے گا۔ دوسرے معنی مددگار، کیونکہ مدد بھی وہی کر سکتا ہے جو وہاں موجود ہو۔ اب یہ سمجھیے اصل میں کہ یہ اصطلاح جو کار رسالت ہے اور فریضہ رسالت ہے، اس کی نوعیت کو واضح کرنے کے لیے قرآن مجید کی اہم ترین اصطلاح ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں کو پیغام آتے رہے رسولوں کی معرفت۔ اب دیکھیے اس میں تین شخصیتیں جو ہے وہ ملوث ہو گئیں، متعلق ہو گئیں۔ اللہ، اس نے کلام بھیجا اپنے رسول کو، اس کا کام ہے کہ وہ اپنی قوم کو پہنچائے، یہ تین اس کے اندر جو ہیں وہ کڑیاں ہیں۔ اب اگر تو رسول وہ پیغام پہنچا دے تو اس کی ذمہ داری ختم ہو گئی، اب وہ قوم جو ہے وہ خود جواب دے ہے اپنے طرز عمل کی، اور اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ بالفرض رسول کو تاہی کرے نہ پہنچائے تو مجرم کون ہوگا؟ وہ تو رسول مجرم ہو جائے گا، اور اس کا جو کریڈٹ ملے گا، فائدہ مل جائے گا قوم کو کہ قوم اللہ کے ہاں جا کر کہہ سکے گی اے اللہ ہمیں تو تیرا پیغام پہنچایا نہیں گیا، ہم سے پوچھ گچھ کیسے، ہم سے محاسبہ کس بنیاد پر۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے، اسے اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے، اس لیے کہ میں یہ دکھ اور درد کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس مسئلے کو بہت کم سمجھا گیا ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ اس میں مولانا امین احسن اصلاحی صاحب کا ہم پر بڑا احسان ہے کہ اس مسئلے کو سب سے پہلے انہوں نے سمجھا ہے اپنی کتاب دعوت دین میں، اور شہادت علی الناس کے عنوان سے 14 صفحے کا ایک چیپٹر اس کتاب کا ہے جو میرے نزدیک لب لباب ہے اس موضوع پر۔ بہرحال اس میں مزید غور و فکر کر کے میں نے جو بھی کچھ اضافے کیے ہیں، لیکن بنیادی طور پر یہ سارا تصور جو ہے در حقیقت انہوں نے، اور ان پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے علماء کرام کی اکثریت کے سامنے یہ تصور واضح نہیں تھا، یہ تصور جو ہے یہ مولانا اصلاحی صاحب کے ذریعے سے واضح ہوا ہے۔ تو اب یہ معاملہ جو ہے اسے میں ایک مثال کے ساتھ واضح کیا کرتا ہوں۔ آپ نے سنا بھی ہوگا، جو حضرات بھی وہ کیسٹ سن چکے ہیں، کہ آپ فرض کیجئے کہ آپ اپنے کسی عزیز کو پیغام پہنچاتے ہیں کہ بھائی کل شام تک فلاں کام ضرور کرنا ہے، ضرور کرنا ہے، ضرور کرنا ہے، ورنہ میرا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ اب وہ کام نہیں ہوا، آپ کا نقصان ہو گیا، آپ غصے میں لال پیلے آگ بگولا ہو کر گئے اپنے اس عزیز کے پاس کہ بھلے آدمی میں نے تمہیں پیغام بھیجا تھا اور میں نے یہ کام کرنے کو کہا تھا، تم نے کام نہیں کیا، میرا نقصان ہو گیا۔ اب فرض کیجئے وہ کہہ دے کہ بھائی مجھے تو پیغام پہنچایا ہی نہیں، تو اب آپ کا کوئی شکوہ رہ جائے گا اس سے؟ سارا شکوہ ختم، غصہ ختم، بتاشے کی طرح بیٹھ جائیں گے آپ، لیکن یہ غصہ منتقل ہو جائے گا پیغامبر پر۔ بھلے آدمی تجھے میں نے پیغامبر بنایا، تیرے ذریعے سے ایک پیغام بھیجا تھا، یہ سارے میرے نقصان کی ذمہ دار اب تو ہے۔ یہی ٹرائنگل ہے، اس کو نوٹ کر لیجئے۔ رسولوں کا کام کیا رہا ہے کہ اللہ کا پیغام آیا، انہوں نے اپنی قوم تک پہنچا دیا، اور اگر پہنچا دیا، اور یہ پہنچانے میں بھی کئی پہلو ہیں، قولن پہنچا دینا زبان کے ذریعے سے، یہ اللہ کا کلام مجھ پر نازل ہوا ہے میں تمہیں سنا رہا ہوں، یہ اللہ کی وحی آئی ہے یہ میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ اللہ کا فرمان آیا ہے میں تمہیں سنا رہا ہوں۔ ایک تو قولن ہے، پھر فعلن ہے۔ فعلن یہ ہے کہ جس بات کو آپ لوگوں کے سامنے رکھے خود اس پر عمل کر کے دکھائیں۔ اگر آپ کے قول و عمل کے اندر فرق ہوگا
تو پھر ظاہر بات ہے کہ آپ کا وہ قول بھی بے معنی ہو جائے گا، بے وقت ہو جائے گا، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی، اس کی کوئی اہمیت نہیں رہے گی. تو شہادت قولن اور شہادت فعلن، اور اس فعل کے اندر ایک معاملہ یہ آتا ہے کہ اگر تو وہ صرف انفرادی اصلاح کے لیے اللہ کا پیغام آیا ہو تو رسول نے اپنی ذاتی زندگی کے اندر وہ پوری ایک اصلاح شدہ شخصیت کا نمونہ پیش کر کے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، وہ شہادت کا جو ہے حق ادا کر دیا، گواہی کا حق ادا کر دیا. آپ کو معلوم ہے نا کہ اسلام میں داخلے کا جو شہدرہ ہے وہ کیا ہے؟ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ شہدرہ ہے. جیسے یہ شہدرہ آپ کا ہے لاہور آنے کے لیے، اس سے گزرنا ہی پڑتا ہے، چاہے آپ شیخوپرہ سے آ رہے ہوں، چاہے گجرانوالہ سے آ رہے ہوں، چاہے شرقپور سے آ رہے ہوں، شہدرہ تو آئے گئی. اسی طریقے سے اب اگرچہ دوسرے پل بن گئے ہیں لیکن ایک زمانے میں تو ایک ہی پل تھا، اس میں سے اسی طرح دہلی کے پرے جو ہے شاہدرہ ہے. تو اسلام میں داخلے کا شاہدرہ کیا ہے؟ شاہدرہ، بڑا دروازہ، وہ ہے شہادت، قول و شہادت. یہ قولی شہادت ہے جس کی بنیاد پر کوئی شخص اسلام میں داخل ہوتا ہے. اب عملی شہادت پیش کرنی ہے کہ جو کچھ وہ مان رہا ہے اور جو جس چیز کی وہ دعوت دے رہا ہے اس کا نمونہ اپنی زندگی میں پیش کر رہا ہے. اور اگر دعوت ایک نظام زندگی کی ہو، نظام عدل اجتماعی کی ہو، دعوت ایسی ہو، ہدایت وہ ہو کہ جو ریاست و سیاست اور معاشرت اور معیشت ہر پہلو پر محیط ہو، تو پھر وہ اصل میں شہادت کا حق تب ادا ہوگا جب اس نظام کو عملاً قائم کر کے اس کا نمونہ دنیا کو دکھا دیا جائے. ورنہ دنیا کہے گی کہ صاحب ٹھیک ہے، یوٹوپیا ہے، ایک خیال ہے، بہت اچھا ہے، بہت عمدہ ہے خیال، لیکن امپریکٹیکیبل ہے، انہونی بات ہے، ہو سکتی نہیں ہے. اچھی سے اچھا نقشہ جو ہے وہ افلاطون نے پیش کر دیا تھا اس نے اپنی کتاب ریپبلک میں، اور وہ کتاب اتنی اہم ہے کہ آج تک زندہ ہے. حضرت مسیح علیہ السلام سے 300 برس قبل سمجھیے، 400 وہ افلاطون صاحب تھے، اتنے پرانے، اس کا کیا مطلب ہے 2500 سال پرانی کتاب زندہ ہے آج تک، اس لیے کہ بڑی عظیم کتاب مانی جاتی ہے. لیکن دنیا میں یہی سمجھا گیا کہ یہ یوٹوپیا ہے، یہ خیالی جنت ہے، اس کو افلاطون نے لکھا ہے، لیکن یہ کہ ایسا نظام قائم ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ افلاطون نے قائم کر کے دکھایا ہی نہیں. لیکن یہ شہادت مکمل کب ہوتی ہے؟ جب کہ اس نظام کو قائم کر کے دکھا دیا جائے کہ یہ پریکٹیکل ہے، یہ پریکٹیکیبل ہے، اس پر عمل ہو سکتا ہے، یہ اس کا بہترین جو ہے اس کی نظیر موجود ہے، اس کی نشانی موجود ہے. یہ ہے در حقیقت شہادت کا سلسلہ، قولی شہادت، عملی شہادت، عملی میں انفرادی اور اجتماعی شہادت. اس سے وہ شہادت جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے. تو رسولوں کا کام کیا رہا ہے؟ رسولوں کو اسی لیے شاہد کہا گیا. انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا. دیکھو لوگوں، ہم نے تمہاری طرف بھی ایک رسول بھیج دیے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے خلاف گواہ کی حیثیت سے. اب یہاں پہ نوٹ کیجئے، شاہدا علیکم، شاہدا لکم نہیں کہا گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس شہادت کے بعد اب لوگوں کے پاس کوئی عذر باقی نہیں رہا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ اپنی بے عملی یا غلط عملی کا جواز پیش کر سکے. لہذا یہ جو گواہی ہے آخرت میں جب ظاہر ہوگی تو وہ در حقیقت اس قوم کے خلاف پڑے گی کہ وہ یہ کہہ نہ سکیں. اسی لیے اسی سورہ مبارکہ میں، سورہ نساء میں، آگے چل کر 6ویں پارے کے آغاز میں بڑی عمدہ مقام آیا ہے جس میں بہت سے رسولوں کے ناموں کا گلدستہ ہے، اور پھر فرمایا رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. ان رسولوں کو ہم نے بھیجا بشیر اور نذیر بنا کر تاکہ رسولوں کے آنے کے بعد لوگوں کے حق میں کوئی دلیل، کوئی عذر، کوئی حجت باقی نہ رہ جائے اللہ تعالی کے خلاف. علی اللہ، اللہ کے خلاف. علا کا میں استعمال آپ کو بتا چکا ہوں، علا خلاف کے لیے آتا ہے، لام حق کے لیے آتا ہے. لئلا یکون للناس، لوگوں کے حق میں کوئی حجت، کوئی دلیل، کوئی عذر، کوئی بہانہ باقی نہ رہے. علی اللہ، اللہ کے خلاف، یعنی اللہ کے محاسبے کے خلاف. اے اللہ، ہم سے محاسبہ کس بنیاد پر کر رہا ہے؟ ہم تک تو تیرا پیغام پہنچا نہیں. اگر ہمیں پتا ہی نہیں تھا
کہ یہ جو ہے قاتل کی یہ سزا ہے اور چور کی یہ سزا ہے، اگر ہم نے انہیں نہیں دی تو ہم کیسے مجرم ہو گئے؟ اے اللہ، اگر ہمیں بات پہنچائی نہیں گئی، تیرے اسماء نہیں پہنچائے گئے، تیرے صفات نہیں پہنچائی گئی، تیری توحید تک کا پیغام ہم تک پہنچایا نہیں گیا، تو پروردگار ہم سے کس بنیاد پر محاسبہ ہو رہا ہے؟ اگرچہ خالص توحید کے لیے محاسبے کی بنیاد تو یہ ہے کہ چاہے کوئی رسول آیا ہو یا نہ آیا ہو، لیکن چونکہ انسان جو اس دنیا میں آئے ہیں تو عالم ارواح میں وہ اللہ تعالیٰ سے ایک عہد کر کے آئے ہیں، الست بربکم قالوا بلا، اور اس کی یاد جو ہے وہ فطرت انسانی کے اندر موجود ہے، لہذا صرف توحید پر تو ان سے محاسبہ ہوگا فطرت کی بنیاد پر، لیکن آگے شریعت کے معاملے میں، دین کے معاملے میں، اس میں تو ظاہر بات ہے کہ کوئی محاسبہ ہو نہیں سکتا۔ لِأَلَّا يَكُونَ، اچھی طرح نوٹ کیجئے، لِأَلَّا يَكُونَ، تاکہ نہ رہے، لِلنَّاسِ، لوگوں کے حق میں، عَلَى اللَّهِ، اللہ کے خلاف یعنی اللہ کے محاسبے کے خلاف، حُجَّتٌ، کوئی دلیل، کوئی عذر، کوئی بہانہ، وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، وہ اللہ تعالیٰ جو ہے عزیزًا حکیمًا، زبردست ہے جو چاہے کرے، لیکن اس نے اپنے محاسبے کے لیے حکمت کے طور پر، حکمت کے تحت یہ راستہ اختیار کیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے، نوٹ کر لیجئے، جب کسی قوم کی طرف رسول آ گئے اور رسول نے اتمام حجت کر دیا، اپنی دعوت پہنچا دی اور اپنی زندگی میں اس کا نمونہ پیش کر دیا، آؤ دیکھو جو کچھ میں کہہ رہا ہوں یہ ایسی بات نہیں ہے کہ ناممکن ہو، میں کر کے دکھا رہا ہوں، میں بھی تم میں سے ہوں، انسانوں میں سے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں یہ مضمون آتا ہے کہ ہم نے انسانوں کے لیے رسول بھیجے تو انسان ہی بھیجے، حالانکہ لوگوں نے اعتراض کیا، مکے والوں نے، یہ سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے، ابعث اللہ بشر الرسولا، یہ کیا اللہ تعالیٰ نے بشر کو رسول بنا کر بھیج دیا؟ حالانکہ رسول تو اللہ تعالیٰ کسی فرشتے کو بھیجتا، وہ اپنے پروں سے اڑتا ہوا آسمان سے نیچے آتا ہوا ہمیں نظر آتا، اور اس کے ہاتھ میں، اس کی چونچ میں یا اس کے پروں کے ساتھ کوئی کتاب بندی ہوتی اور وہ کتاب ہمیں مل جاتی تو اور بات تھی، یہ تو انسان ہے، چلتا پھرتا ہے، مال حاضر رسول یا کل الطعام وہ یمشی فی الاسواق، سورۃ الفرقان میں فرمایا، یہ کیسا رسول ہے، یہ تو بازاروں میں گھومتا پھرتا ہے، سودا سلف خریدتا ہے اپنے گھر کے لیے اور کھانا کھاتا ہے، گویا کہ رسول تو ہونا چاہیے کوئی فوق البشر۔ اسی لیے فرمایا، قل لو کان فی الارض ملائکۃ یمشون مطمئنین لنزلنا علیہم من السماء ملکا رسولا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے، اگر زمین میں فرشتے بستے اور چل پھر رہے ہوتے تو ہم فرشتے ہی کو رسول بنا کر بھیجتے، اس لیے کہ حجت جو قائم ہوتی ہے وہ تو آپ کے اپنے نوع کے ذریعے سے ہو سکتی ہے، آپ انسان ہوتے ہوئے وہ سب کچھ کر کے دکھائیں جس کی کہ آپ دعوت دے رہے ہیں، آپ انسان، آپ کو بھی بھوک لگتی ہو اور پھر یہ کہ آپ حلال پر اتفاق کریں اور حلال نہ مل رہا ہو تو فاقہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، آپ اگر یہ نہیں کر سکتے، انسان فرشتے کے لیے نہ بھوک ہے نہ کوئی جنسی جذبہ ہے، اب جنسی جذبہ ہی جس میں نہیں ہے وہ پاک دامن اگر ہے تو کیسا پاک دامن ہے، وہ تو ویسے ہی پاک دامن ہے از خود ہی، وہ تو پاک دامن تو اسے کہیں گے جس کا جنسی جذبہ ہو، جس میں شہوت ہو اور پھر وہ اس کو کنٹرول میں رکھے اور کسی غلط راستے پر نہ جانے دے۔ تو انسانوں پر حجت انسانوں کے ذریعے ہو سکتی ہے، فرشتے کے ذریعے نہیں ہو سکتی۔ انسان یہ کہہ رہا ہے اللہ وہ تو فرشتہ تھا، اس کے تو نہ جورو جاتا، نہ کوئی بیٹے، نہ کوئی اولاد، نہ کچھ اور مصیبت اس کے گلے پر پڑی ہوئی، نہ کھانا نہ پینا، کچھ بھی نہیں، تو اس نے اگر یہ کچھ کر کے دکھا دیا تو یہ ہمارے اوپر حجت تو نہیں۔ اس لیے انسانوں میں انسان ہی رسول بنا کر بھیجے گئے، چنے ہوئے انسان، برگزیدہ انسان، اخلاق اور کردار کے اعتبار سے بہت اعلیٰ مقام پر فائز انسان، ان کو رسول بنا کر بھیجا گیا۔ اب آخری بات سمجھیے کہ یہ رسول جب کسی قوم کی طرف آ جاتے تھے اور وہ اتمام حجت کر دیتے تھے، شہادت کا حق ادا کر دیتے تھے، قولی عملی، تو اب بھی اگر قوم نہ مانے اور وہ انکار اور کفر کے اوپر اڑی رہے تو یہ گویا کہ اس کا ثبوت ہے کہ ان کے اندر کوئی خیر سرے سے باقی نہیں رہا، اس کو ہم کہیں گے اپنی عام کولوکین لینگویج میں، ان کا بیج مارا گیا ہے، اب ان کے اندر کسی خیر کی کوئی توقع نہیں۔ جیسے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی دعا میں بھی ہے کہ پروردگار، لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا فانک ان تذرہم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا،
پروردگار اب اس قوم کو برباد اور تباہ کر دے اور ایک گھر بھی بستہ نہ چھوڑ. اگر تو نے ایک گھر بھی بستہ چھوڑ دیا تو یہ پھر تو تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے اور ان کی اولاد میں بھی فاجر اور کافر ہی اٹھیں گے. کوئی توقع نہیں ہے ان کی اولاد میں سے کہ کوئی نیک اور کوئی مومن اٹھ کھڑا ہو. تو کسی قوم کا اگر یہ حال ہوتا ہے تو پھر وہ قوم ہلاک کر دی جاتی ہے, پھر اسے زندہ رہنے کا حق باقی نہیں رہتا. یہی وجہ ہے حضرت نوح کی قوم ہلاک کی گئی, حضرت ہود کی قوم قوم عاد ہلاک کی گئی, حضرت صالح کی قوم قوم سمود ہلاک کی گئی, حضرت شعیب کی قوم قوم مدین ہلاک کی گئی, عمورہ اور بستیاں جو ہیں وہ صدوم اور عمورہ کی بستیاں برباد کی گئیں. یہاں حضرت لوط بھیجے گئے, آل فرعون غرق کیے گئے. یہ سارے معاملات کیوں ہوئے؟ کہ رسول کی آمد کے بعد پھر لوگوں کے پاس کوئی عذر دنیا میں بھی نہیں رہتا اور ان کے بقا کا اور ان کے کوئی جواز جو ہے ان کی زندگی کا نہیں باقی رہتا, انہیں ہلاک کر دیا جاتا. یہ جو نازک ذمہ داری ہے آپ اس کا اندازہ کیجئے کس قدر نازک ذمہ داری ہے. میں نے آپ کو ٹرائنگل بتائی ہے, ایک پیغام بھیجنے والا ہے, ایک پیغام لے جانے والا ہے اور ایک وہ جس کو پیغام پہنچانا ہے. اگر پیغام پہنچانے والے نے پیغام پہنچا دیا تو وہ بڑی ذمہ, اب ذمہ داری کس کی ہے؟ قوم کی ہے جس کو پیغام پہنچا دیا گیا, اور خدا نخواستہ اگر کوئی کمی ہو گئی کوئی کسر رہ گئی. دیکھیے حضور سے خطاب کر کے کہا گیا ہے سورہ مائدہ میں, یا ایہا النبی یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اے رسول پہنچا دیجئے جو کچھ بھی نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے, اور اگر آپ نے بالفرض ایسا نہ کیا تو پھر یہ رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا. اور سورہ اعراف کے شروع میں آیت نمبر 6 تو بہت ہی اہم ہے, فلنسألن الذین ارسل الیہم ولنسألن المرسلین. وہ ٹرائنگل دیکھیے, اللہ اور یہ رسول اور یہ وہ قوم. فلنسألن الذین ارسل الیہم, ہم ان سے بھی پوچھیں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے, ہم ان سے بھی پوچھیں گے جن کو رسول بنا کر بھیجا گیا. آپ نے پہنچا دیا تھا, پروردگار میں نے پہنچا دیا تھا, اچھا اب تم جواب دو. اور خدا نہ خواستہ اگر کمی رہ جائے تو پھر رسول, اس کی ایک مثال تاریخ انبیاء اور رسول کے اندر موجود ہے. صرف ایک کوتاہی ہوئی تھی حضرت یونس علیہ السلام سے, ایک خطا ہوا. قوم کی ہلاکت کا فیصلہ ہو چکا, عذاب الہی کے آثار شروع ہو گئے, لیکن حضور حضرت یونس کو ابھی اللہ تعالی کی طرف سے اجازت نہیں آئی تھی کہ اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے جائیں بغیر اللہ کی ایکسپریس پرمیشن, جسے کہتے ہیں واضح ہدایت اور اجازت, اس کے بغیر وہ چلے گئے قوم سے. غصے کے اندر, اللہ کے خلاف غصہ نہیں, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, قوم کے خلاف غصہ, حبیت دینی کا جذبہ جو ہے اتنا جو ہے ان کا مشتعل ہو گیا کہ انہوں نے انتظار نہیں کیا اللہ تعالی کی اجازت کے چلے گئے. صرف اس خطا کے اوپر پکڑے گئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ وہ کسی کشتی میں گئے ہیں, پھر وہاں پر یہ معلوم ہوا کشتی ڈول رہی ہے, ڈوبنے والی ہے, لوگوں نے کہا کہ شاید کوئی جو ہے غلام آقا سے بھاگا ہوا جو ہے اس کشتی میں آ گیا ہے. پھر اس کے لیے جو ہے وہ قرآ اندازی کی گئی, قرآ حضرت یونس کے نام نکلا, انہیں اٹھا کر اور پھینک دیا گیا. یہ شط العرب معلوم ہوتا ہے کہ یہاں جہاں پہ یہ دجلہ اور فرات آ کر مل جاتے ہیں, اور عراق کا یہ دریا پھر بہت چوڑا سمندر کے مانندی ہو جاتا ہے, اور وہاں معلوم ہوتا ہے کوئی ویل بھی آئی ہوئی تھی, ویل مچھلی نے نگل لیا اور اس کے پیٹ میں رہے, اور وہاں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ تسبیح جو ہے کی ہے انہوں نے, اور پھر اس مچھلی نے اگل دیا انہیں ایک ساحل کے اوپر. تو یہ سارا معاملہ ہوا کس بنیاد پر؟ صرف ایک کوتاہی. اچھا ادھر کی کوتاہی جو ہے ڈیبٹ ہو رہی ہے حضرت یونس کو, تو جیسا کہ جدید اکاؤنٹنگ کا آپ کو معاملہ معلوم ہے اصول, کہ ہر انٹری جو ہے اس کے اگر ڈیبٹ کی ہے تو کریڈٹ کا ہی ہونا چاہیے, کریڈٹ کی ہے تو اس کے مخالف جو ہے ڈیبٹ ہونا چاہیے, تبھی بات آگے چلے گی. اب یہ ڈیبٹ ہوا ہے رسول کو تو کریڈٹ مل گیا قوم کو. الا قوم یونس, فرمایا گیا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی قوم پر عذاب خداوندی کے آثار شروع ہو گئے ہوں اور پھر اس قوم کے توبہ کرنے سے عذاب لوٹ جائے, پلٹ جائے, سوائے حضرت یونس کی قوم کے. انہیں کریڈٹ ملا
کہ اس پر عذاب آ چکا تھا، اس کے آثار شروع ہو چکے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ عذاب اللہ تعالیٰ نے ٹال دیا۔ تو یہ جو ایک نازک ذمہ داری آتی ہے کندھے کے اوپر، اب اس کی میں آپ کے سامنے نقشہ کھینچنا چاہتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 برس تک محنت کی، مشقت کی۔ آپ کو معلوم ہے کہ مشقت جتنی بھی انسان زیادہ سے زیادہ جھیل سکتا ہے وہ ساری محمد الرسول اللہ نے جھیلی۔ ہمارے ہاں عام طور پر جو سیرت کی تقاریر ہوتی ہیں ان میں یہ شعر بہت پڑھا جاتا ہے، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آنچہ خوبہ ہمہ دارند تو تنہا داری صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہ نبی، آپ کو اللہ نے حضرت یوسف کا حسن دیا ہے، ید بیضہ حضرت موسیٰ کا عطا کیا ہے، حسن یوسف ید بیضہ، حسن یوسف دم عیسیٰ، اور عیسیٰ پھونک مار کر جو ہے وہ ایک گارے کے بنے ہوئے پرندے کو جس طریقے سے کہ زندہ پرندہ بنا دیتے تھے، اللہ نے وہ چیز بھی آپ کو دی ہے۔ یعنی تمام جتنے بھی خوبی والے جتنے بھی لوگ پیدا ہوئے، انبیاء اور پیغمبر، ان سب کو اللہ نے جو کچھ دیا وہ تنہا آپ میں جمع کر دیا۔ لیکن اسی کے بالمقابل حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں کہ تمام انبیاء اور رسولوں پر جو تکالیف اور مشقتیں آئی ہیں وہ تنہا مجھ پر سب کی سب آئی ہیں۔ یہ مشقت جو جھیلی ہے آپ نے 23 برس، اس کے بعد کا نقشہ آپ کو میں بتا دکھانا چاہتا ہوں۔ خطبہ حجت الوداع میں آپ نے اپنی تعلیمات کے جو آخری سمجھیے فنیشنگ ٹچز دیے ہیں، بہت مشہور خطبہ ہے خطبہ حجت الوداع، آخر میں سوال کیا الا هل بلغت، لوگوں میں نے پہنچا دیا یا نہیں؟ یہ کیوں پوچھ رہے ہیں حضور؟ اس لیے کہ اللہ پوچھے گا اے محمد تم پہنچا آئے کہ نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم گواہی لے رہے ہیں الا هل بلغت، اور جواب میں پورا مجمع کہہ رہا ہے انا نشہد انک قد بلغت رسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشف الامتا۔ عام طور پر کیا ہوتا تھا کہ حضور اگر کوئی سوال کرتے تھے تو صحابہ جواب نہیں دیتے تھے، ابتدا میں کہتے تھے واللہ ورسولہ اعلم۔ اسی خطبے میں آیا ہے، تمہیں معلوم ہے آج کا دن کون سا دن ہے؟ اللہ ورسولہ اعلم، عرفے کا دن ہے، دنوں کا سردار ہے۔ تمہیں معلوم ہے کس جگہ ہو؟ یہ میدان جو ہے یہ عرفات کا میدان ہے۔ تمہیں معلوم ہے یہ کس شہر کے اندر تم ہو؟ یہ مکہ ہے۔ یہ سارے، لیکن کسی نے کوئی جواب نہیں دیا، سارا حضور ہی نے خود فرمایا۔ لیکن یہاں آپ دیکھتے ہیں کہ حضور نے ایک سوال کیا الا هل بلغت، جواب 4، انا نشہد انک بلغت الرسالتا، ہاں اے نبی ہم گواہ ہیں آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا، وہ ادیت الامانتا امانت ادا کر دی۔ اب یہ لفظ امانت کیوں آیا ہے؟ اللہ کا پیغام آپ کے پاس بطور امانت آیا تھا، وہ امانت تو ہمیں پہنچانی تھی نا، یہ آیا تو ہمارے لیے تھا، ہماری ہدایت کے لیے، لہذا امانت ادا کر دی۔ انا نشہد انک قد بلغت رسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا، امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، وکشفت الغمتا، اور اندھیاروں کے جو بھی دل بادل تھے ان سب کو چھانٹ کر رکھ دیا، اور کشف کر کے روشنی، روشنی ہی روشنی کر دی۔ یہ سارا کام آپ نے کیا، ہم اس پر گواہ ہیں۔ حضور نے یہ سوال 3 مرتبہ کیا، اس کی وجہ بھی نوٹ کر لیجئے، 1,25,000 کا مجمع تھا، لاؤڈ سپیکر تو تھا نہیں، وہاں تو یہ ہے کہ تھوڑے تھوڑے وقفے پر لوگ کھڑے تھے، حضور ایک بات فرماتے تھے تو آگے وہ لوگ سن کر اور چیختے تھے، جو بلند آواز سے کہتے تھے، پھر آگے اور بلند آواز سے لوگ کہتے تھے، پھر یہ کہ حضور ایک دفعہ داہنی طرف رخ کر کے کہتے تھے، پھر سامنے رخ کر کے فرماتے تھے، پھر بائیں طرف، تاکہ ہر شخص سن لے۔ اسی لیے 3 مرتبہ حضور نے اپنا ہر کلمہ جو ہے ادا کیا اس میں، الا هل بلغت انا نشہد انک قد بلغت الرسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشفت الغمتا۔ پھر حضور نے ہاتھ اٹھائے، انگلی انگشت شہادت آسمان کی طرف، اور پھر اشارہ کیا لوگوں کی طرف، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ رہے،
تو بھی گواہ رہے، اے اللہ تو بھی گواہ رہے کہ میں نے پہنچا دیا، اور یہ مان رہے کہ میں نے پہنچا دیا. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اب یہ ذمہ داری ان کی ہے جو یہاں، اب دیکھیے شاہد آ گیا یہاں پر، شاہد جو یہاں موجود ہیں، شاہد جو میں نے جہاں سے بات شروع کی تھی، شاہد و غائب دونوں الفاظ یہاں آ گئے. فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اب یہ ذمہ داری ہے ان کی جو یہاں موجود ہیں کہ پہنچائیں ان کو کہ جو موجود نہیں. اور موجود نہیں والوں میں کون کون شامل ہیں؟ جو بھی دنیا میں اس وقت انسان تھے وہ سارے کے سارے شامل. اس لیے کہ حضور کا بارے میں قرآن صاف کہتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، ہم نے آپ کو تمام نوع انسانی کی طرف بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے. لہذا اب یہ کام آگے کرنا ہے تمہیں، اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے. تو فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، تین مرتبہ اب ذمہ داری تمہاری ہے جو یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے مجھ سے سن لیا ہے وہ پہنچائیں ان کو. اور اس میں جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ تا قیام قیامت جو بھی انسان دنیا میں آئیں گے ان سب کی طرف بھی تو اللہ کے رسول محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ پر نبوت ختم ہوئی ہے، آپ کے ساتھ رسالت ختم نہیں ہوئی. میری بات نوٹ کر لیجئے، کہیں آپ غلط فہمی میں آ جائیں اور کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے اور میرے خلاف کوئی، آپ کے ساتھ آپ کے انتقال پر نبوت ختم، وحی کا دروازہ بند. بڑا پیارا واقعہ ہے حضرت ام ایمن کا. وہ ایک حبشن تھی، غلام تھی، خادمہ تھی، لیکن یہ کہ حضور کو گودی میں کھلایا بھی تھا انہوں نے، تو والدہ کی طرح جو ہے حضور ان کا ادب کرتے تھے. حضور کے انتقال کے بعد ایک مرتبہ حضرت ابو بکر حضرت عمر دونوں گزر رہے تھے، ام ایمن بیٹھی رو رہی تھی. انہوں نے پوچھا کہ ام ایمن آپ کیوں رو رہی ہیں؟ کہنے لگی میں رو رہی ہوں کہ وحی کا دروازہ بند ہو گیا. اب ذرا اس حبشن باندی اور کنیز کا اندازہ کیجئے، وحی کا دروازہ بند ہو گیا، میں اس پر رو رہی ہوں. تو وحی کا دروازہ وحی ہے متعلق نبوت کے ساتھ، دروازہ بند. البتہ رسالت معاذ اللہ، وہ رسالت جاری ہے تا قیام قیامت. محمد الرسول اللہ کی رسالت جاری ہے تا قیام قیامت. البتہ آپ نے اپنی زندگی میں بنفس نفیس اس کی ذمہ داری ادا کی ہے، اس کے بعد یہ مشن حوالے کر دیا ہے اپنی امت کے. اب تمہیں یہی کام کرنا ہے، قولی شہادت دین کی، عملی شہادت دین کی، انفرادی بھی اجتماعی بھی. دیکھو میں نے بھی اجتماعی انقلاب برپا کر کے دکھایا ہے، چاہے میرے دانت شہید ہوئے، میں زخمی ہوا، میں بے ہوش بھی ہوا، مجھ پر پتھراؤ بھی ہوئے، مجھ پہ فاقے بھی آئے، مجھے 3 دن جو ہے روپوش بھی رہنا پڑا، مجھے 3 سال تک ایک ایسے جگہ رہنا پڑا کہ جہاں کھانے پینے کا معاملہ بالکل بند تھا، شیب بنی ہاشم کی اسیری. یہ سارے مرحلے میری زندگی میں آئے، لیکن میں نے وہ کام کر کے دکھا دیا اور اللہ کے دین کو غالب کر دیا. جال حق و زحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، اب تم پر یہ حجت قائم ہو چکی ہے، تمہارا یہ کام ہے ابد الآباد تک تا قیام قیامت. تمہیں دین کا کی شہادت قولن دینی ہے، نمبر ایک، عملن دینی ہے انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی. اور آج اسی لیے دیکھیے قرآن مجید میں 2 جگہ امت مسلمہ کے فرض منصبی کے لیے جو 2 الفاظ آئے ہیں، سورہ حج جو ہے وہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ہجرت سے بس اتنی ہی پہلے نازل ہوئی ہے جتنی کہ سورہ بقرہ جو ہے ہجرت کے بعد ہے. یوں سمجھئے کہ ادھر سورہ حج ہے تو ادھر سورہ بقرہ ہے. سورہ حج میں فرمایا گیا وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم، دیکھو اے محمد کے ساتھیوں اور ماننے والوں اور امتیوں، اللہ کی راہ میں جہاد کرو جتنا کہ جہاد کا حق ہے، اللہ نے تمہیں چن لیا ہے ایک بہت بڑے مشن کے لیے. لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ، تاکہ ہو جائیں رسول گواہ تمہارے خلاف، یعنی اللہ کے ہاں جا کر وہ کھڑے ہو کر کہیں گے اے اللہ میں نے پہنچا دیا تھا، اب یہ ذمہ دار ہے جو کچھ انہوں نے کیا ہے، دے آر ریسپانسبل، دے آر اکاؤنٹیبل، اب ان کو پوچھ.
تو اسی طریقے سے وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور تم ہو جاؤ گواہ لوگوں کے خلاف. لیکن یہ آخر کب ہوگی گواہی خلاف؟ جب کہ آپ نے دین پہنچایا ہو، دین کی دعوت دی ہو، قولن بھی دی ہو، عملن بھی دی ہو، اور دین کی مثال ایک نظام زندگی کی حیثیت سے دنیا کے سامنے پیش کی ہو. یہی مضمون پھر سورہ بقرہ میں آیا، جب تحویل قبلہ ہوئی ہے، اور تحویل قبلہ در حقیقت علامت تھی اس بات کی کہ اب سابقہ امت مسلمہ یعنی یہود کا دور ختم، اس لیے ان کا قبلہ جو تھا بیت المقدس وہ اب منسوخ، اب قبلہ اہل حق، قبلہ اہل توحید اب خانہ کعبہ ہے، اور اس کے گرد ایک نئی امت، امت محمد وجود میں آئی ہے. لہذا اب ادھر رخ کرو نماز میں، پہلے 16-17 مہینے ادھر رب رخ تھا، لیکن اس کے بعد آ گیا فول وجہ کا شطر المسجد الحرام، اپنے چہروں کو پھیر دو مسجد حرام کی طرف. یہ اصل میں کورونیشن، میں کہتا ہوں اسے، اس امت کی کورونیشن ہوئی ہے، اس کی تاج پوشی ہوئی ہے، اس کے نسب کا اعلان ہوا ہے. لیکن وہیں پر فرما دیا کس لیے، یہ نوٹ کر لو، تمہیں امت بنایا کس لیے ہے؟ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. تمہیں اسی طریقے سے، اسی لیے ہم نے بہترین امت بنایا ہے، درمیانی امت بنایا ہے. درمیانی سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اب تم محمد اور لوگوں کے درمیان ایک کڑی کی حیثیت رکھتے ہو، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اور امت کے درمیان کڑی تھے. پیغام اللہ کا آیا محمد الرسول اللہ کو، انہوں نے پہنچا دیا قوم کو، امت کو. اب امت کڑی بنے گی کہ وہ پیغام آگے پہنچائے نوع انسانی کو. تو گویا کہ ہم نے تمہیں بنایا امت وسط، لتکونوا شہداء علی الناس، تاکہ تم بن جاؤ تمام انسانوں کے اوپر گواہ، ان کے خلاف گواہی دینے والے. ویکون الرسول علیکم شہیدا، اور رسول ہو جائے تمہارے خلاف گواہی دینے والے. میں بار بار یہ الفاظ کہہ رہا ہوں، خلاف خلاف، اس لیے کہ علیہ کا لفظ آ رہا ہے، علیکم، لہذا وہ علیکم شہیدہ رسول ہوں گے، اور رسول جو تھے، اور تمہیں جو ہے علی الناس شہیدن بننا ہے. یہ ذمہ داری ہے امت کے قاضی پر. اور اس سے پہلے کہ اب تھوڑا وقت رہ گیا میں اس آیت کو لوں، نوٹ کر لیجئے، آج ہماری بربادی دنیا میں یہ جو صورتحال ہے کہ ہو گیا مانند آب ارزاں مسلمہ کا لہو، اور ہمارے ہاں عزت نہیں رہی، وقار نہیں رہا. حمیت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے، 1.5 ارب انسان ہیں، کوئی چوں کرنے والا نہیں، نہ کشمیر کے لیے ہم کر سکے، اللہ کی مدد کا کی امید نہیں، اس لیے کہ اللہ کے ہم وفادار نہیں، تو اللہ کیسے ہماری مدد کرے گا؟ ہماری تو اللہ کے خلاف جنگ ہے، ہم تو اپنی سودی کاروبار ہی کو لیے ہوئے چل رہے ہیں. اور نہ یوں سمجھئے کہ یہ تو 14 کروڑ مسلمان ہیں پاکستان کے، جن کی کم ہمتی اور بے ہمتی کا یہ عالم ہے. آپ اسی طریقے سے دیکھیے، تقریباً 30 کروڑ عرب ہیں، اور ان کے بھائی جو ہیں فلسطین کے اندر، جس طریقے سے انہیں ذلیل کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے کہ شیرون جو ہے دندناتا ہوا پھرتا ہے، اور معلوم ہوتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی. 4 دفعہ بش کی طرف سے آ چکا ہے، ناؤ ناؤ، اب فوراً جو ہے بند کرو، بند کرو، واپس بلاؤ. وہ کہاں واپس بلاتا ہے اس کی، اور عرب جو ہیں وہ سوئے ہوئے ہیں. امریکہ ہی سے درخواست کر رہے ہیں، فرانس سے درخواست کر رہے ہیں، یہ کرنا چاہیے، امریکہ کو روکنا چاہیے. یہ حال ہے، اور وہ زمانہ جو ہے آخری زمانے کی جو حدیثیں آئی ہیں وہ قریب آ رہی ہیں. لیکن اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے کیوں بات یہ کہی ہے، کہ اس کا اصل سبب کیا ہے. مسلمانوں پر یہ دنیا کے اندر یہ جو بھی ہماری اس وقت شکست خوردگی ہے اور کم ہمتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، اور برق گرتی ہے تو بیجار مسلم، اس وجہ سے. وجہ کیا ہے؟ شہادت علی الناس کی ذمہ داری ہم ادا نہیں کر رہے، ہم مجرم ہیں. دنیا ہمارے خلاف استغاثہ کرے گی اللہ کی عدالت میں کہ اللہ یہ بدماش لوگ جو تھے، جو تیرے دین کے پیروکار بنے پھرتے تھے، اور جو تیرے نبی کے نام لیوا پھرتے تھے، اور جو لہک لہک کر گاتے تھے سارے نبیوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، انہوں نے وہ دین ہمیں نہیں پہنچایا. مجرم یہ ہیں، ان کے ذمے تھا کہ یہ ہمیں دین پہنچائے، یہ ہمیں قولن پہنچائیں، زبان کے ذریعے پہنچائیں، قلم کے ذریعے سے پہنچائیں، یا اپنے عمل کے ذریعے سے پہنچائیں، اپنے اور اس کا نمونہ دین کا پیش کر کے دکھائیں. انہوں نے نہیں کیا، تو ہماری گمراہی کا اصل وبال تو ان پر آئے گا. یہ ہے وہ ذمہ داری جس کی وجہ سے کہ حضور نے جو گواہی لی، الا البلغتو،
اور اس کا جواب لیا انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت. اور یہ ہماری حالت جو ہے ضربت علیہم الذلت والمسکنہ, جو قرآن مجید میں دو مرتبہ یہ مضمون یہودیوں کے بارے میں آیا ہے. آج ان کے لیے یہ ظلم نہیں ہے, ان کی کم ہمتی کہاں نظر آ رہی ہے؟ ان کے حوصلے دیکھیے, ان کے خود اعتمادی دیکھیے, جس انداز سے انہوں نے بڑی بڑی بستیوں کو جو ہے ملیا میٹ کر دیا ہے. ان کے بلڈوزر جاتے ہیں, ٹینک جاتے ہیں, آبادیاں کی آبادیاں جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ وہ ملبے کا ڈھیر بن کر رہ گئی ہیں. یہ سب کچھ ہو رہا ہے. سینکڑوں جو ہے ابھی انہوں نے جنین کے کیمپ کے اندر ختم کر دیے ہیں. اس سے پہلے یہی شہرون جو ہے یہ صابرا اور شتیلا کے مہاجرین کے کیمپوں کے اندر جو ہے ہزار کے قریب 2000 کے قریب آدمی جو ہے اس نے ہلاک کیے تھے. یہ قاتل ہے ان کا اور مجرم ہے. بین الاقوامی عدالت کے اعتبار سے یہ مفرور مجرم ہے. اس کے اوپر مقدمہ درج ہے, مفرور ہے. اگر کہیں یہ بیلجیم چلا جائے تو گرفتار ہو جائے گا. لیکن یہ کہ باقی اس عدالت کا جو ہے کچھ, چونکہ اس طرح کا دائرہ عمل ابھی نہیں ہے اس لیے بچا ہوا ہے. تو یہ تو قاتل, مشہور قاتل ہے. لیکن یہ مسلمانوں پر آخر کیا اللہ تعالیٰ کو کفر پسند ہے اور اسلام ناپسند ہے؟ کیا اللہ کو کافروں سے محبت ہے اور مسلمانوں سے نفرت ہے؟ یہ بات تو ہم نہیں کہہ سکتے. وجہ کیا ہے؟ اللہ سزا ہمیں دے رہا ہے اس کی کہ ہم اس کے دین کی غلط نمائندگی کر رہے ہیں. دنیا میں کوئی ایک ملک چھوٹا بھی ہم نہیں دکھا سکتے کہ اللہ اے لوگو آؤ دیکھو یہاں پر محمد کا دین قائم ہے. دین محمد کہہ لیجئے, دین اللہ کہہ دیجئے, ایک ہی بات ہے. اللہم منصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم. باقی تو دین اللہ ہے, اصل میں تو یہ اللہ کا دین ہے, اللہ کی حاکمیت, اس کے تحت پورا نظام زندگی. اور یہ سزا ہماری بڑھتی رہے گی. بہت بڑی سزائیں جو ہیں ابھی اور ان سٹور ہیں ہمارے لیے, آ رہی ہیں. اس لیے کہیں آثار نہیں. ایک ملک یہ پاکستان بنا تھا اس کام کے لیے کہ یہاں پہ اسلامی نظام کا ایک نمونہ ہم پیش کریں گے. اور ہم اس معاملے میں اب خاص طور پر بک ٹوٹ بالکل دوسرے رخ پر جا رہے ہیں. اب ہمارا رخ جو ہے خالص سیکولرزم کی طرف ہو چکا ہے. پہلے کم سے کم یہ ہے کہ کوئی ڈاواں ڈول, کچھ ادھر کچھ ادھر, نہ اسلام یہاں آیا نہ سیکولرزم پوری طریقے سے آ سکا. اب تو اندیشہ ہے کہ سیکولرزم جو ہے وہ آئے گا. بہرحال میں نہیں کہہ سکتا کہ کیا اللہ تعالیٰ کی حکمت میں, مشیت میں کیا ہمارے لیے اور سزائیں تجویز کی گئی ہیں. اس لیے کہ اسی جرم کی وجہ سے یہود پر ہوا تھا ضربت علیہم الذلت والمسکنہ, ورنہ وہ بڑے محبوب لوگ تھے اللہ کے. دو جگہ تو قرآن مجید میں آیت موجود ہے, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. اے بنی اسرائیل ذرا ذکر کرو, یاد کرو ہمارے اس احسان و اکرام کا جو تم پر ہوا, اور میں نے تو تمہیں تمام جہان والوں پر فضیلت دی تھی. یہ تورات کے الفاظ نہیں ہے, یہ تالمود کے الفاظ نہیں ہے, قرآن کے الفاظ ہیں. اور دو اور مقامات پر یہ مفہوم موجود ہے قرآن مجید کے اندر. لیکن پھر انہی کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کے کوڑے برسے ہیں. بہرحال اب یہ سمجھیے, یہ آیت مبارکہ جو ہے, چند منٹ صرف رہ گئے ہیں, اس کے بارے میں ایک واقعہ آپ سن لیجئے کہ ایک مرتبہ حضور نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمائش کی کہ مجھے قرآن سناؤ. وہ کچھ جھجکے, ہچکچاہٹ سی محسوس کی, اور انہوں نے عرض کیا حضور آپ کو قرآن سناؤں, آپ پر تو قرآن نازل ہوا ہے. فرمایا ہاں, لیکن مجھے دوسروں سے سن کر کچھ اور حس, کچھ اور کیف حاصل ہوتا ہے. بہرحال تعمیل ارشاد, تعمیل حکم میں حضرت عبداللہ ابن مسعود نے سورہ نساء شروع سے پڑھنی شروع کی. جب 41 آیت پر آیا, وہ نقشہ اپنے ذہن میں رکھیے کہ ظاہر بات ہے حضور کی محفل میں صحابہ سر جھکا کر بیٹھتے تھے, لہذا حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی سر جھکائے ہوئے تلاوت کر رہے ہیں. اب انہیں تو کیا اتار چڑھاؤ حضور کے چہرے کا ہے, حضور کے کیا تاثرات ہیں, انہیں تو نظر نہیں آ رہے. جب اس آیت پر پہنچے, فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اس پر حضور نے فرمایا حسبک, بس کرو. اور اب جو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے آنکھیں اٹھا کر دیکھا تو حضور کے چہرے سے آنسو بہ رہے تھے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. یہ بڑا مستند واقعہ ہے اس آیت کے پس منظر میں. وہ کیوں؟ کہ گواہی دینی پڑے گی اپنے قوم کے خلاف, اپنی امت کے خلاف. حضور کے لیے یہ چیز کس قدر تکلیف دہ ہوگی.
فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید، کیا ہوگا اس دن، کیا حال ہوگا ان کا جبکہ ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے ان کے خلاف شہید، وہ ہر امت کا رسول ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ الصلوۃ والسلام. وجئنا بکا، اور اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو کھڑا کریں گے اور لائیں گے ان کے خلاف گواہ بنا کر. پھر یہاں دیکھ لیجئے، الا ہؤلاء، لام نہیں ہے، لہا اولائے نہیں ہے، الا ہؤلاء ان کے خلاف، ان کے خلاف یعنی یہ اہل عرب، امت دعوت اور امت اجابت دونوں شامل ہیں. امت اجابت ان کے خلاف، اے اللہ میں نے انہیں دین پہنچا دیا تھا، پھر انہوں نے بدعات اگر نکالی ہیں، انہوں نے دین سے روگردانی کی ہے تو یہ ذمہ دار ہے، میں نے اس بات کا انہیں حکم نہیں دیا تھا. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، رہبانیت ابتدعوها ما كتبناها عليهم، رہبانیت کی جو ہے ابتدا، جو بدعت ایجاد کر لی تھی حضرت مسیح علیہ السلام کے جو پیروکار تھے، وہ بدعت ایجاد کی تھی، ہم نے ان پر فرض نہیں کی تھی. اسی طرح حضور فرمائیں گے کہ میں نے انہیں یہ تعلیم نہیں دی تھی، ہم میں نے تیرا دین بلا کم و کاست، بغیر کسی کمی اور بیشی کے پہنچا دیا تھا. باقی جو امت دعوت تھی جس نے انکار کر دیا، ان پر تو وہ حجت جو ہے آخری درجے میں قائم ہو ہی گئی، ان کے خلاف تو گواہی دینی ہے کہ اللہ یہ ابو جہل یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اسے پیغام نہیں پہنچایا تھا، اللہ یہ ابو لہب میرا چچا یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اسے پیغام نہیں پہنچایا تھا، اللہ میں نے ان سب کو پیغام پہنچایا ہے، اللہ میں نے ساری تکلیفیں جھیلی ہیں، ان کی مخالفتیں برداشت کی ہیں، ان کی طرف سے ایزائیں برداشت کی ہیں، لیکن تیرا دین کا پیغام میں نے انہیں پہنچایا ہے. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، تو وہ شہادت جو دنیا میں آتی ہے دعوت کے نتیجے میں، لوگوں کو دعوت دو قول سے عمل سے، وہی شہادت قیامت کے دن جو ہے کھڑی ہوگی، جیسے کہ آپ کہتے ہیں جدید اصطلاح میں عدالت کے اندر پروزیکیوشن وٹنس، وہ جو پروزیکیوشن وکیل استغاثہ، گواہ استغاثہ کی حیثیت سے کھڑے ہوں گے. رسول اے اللہ ہم نے تیری دعوت ان تک پہنچا دی تھی، اور وہ آیت میں آپ کو سنا چکا ہوں، آیت نمبر 6 سورہ آراف کی، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم لازمًا پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسول بھیجے گئے، اور ہم لازمًا پوچھیں گے ان سے بھی جو رسول بنا کر بھیجے گئے. رسولوں سے پوچھا جائے گا آپ نے ہمارا وہ دین، ہمارا پیغام پہنچا دیا تھا کہ نہیں، اور وہ گواہی دیں گے اللہ جو دین تیرا، جو ہدایت تیری ہمارے پاس، میرے پاس آئی تھی، میں نے بلا کم و کاسٹ پہنچا دیا. اور جیسے کہ دنیا میں گواہی لے لی تھی، لوگوں سے بھی شاید گواہی لے لیں کہ تم بھی گواہی دو کہ میں نے پہنچایا تھا کہ نہیں، اس کے بعد ان سے جواب طلبی ہوگی، اب تم بات کرو. پھر ان کے لیے ظاہر بات ہے کہ کوئی عذر نہیں، لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اب وہ کسی درجے میں بھی کوئی عذر پیش نہیں کر سکتے. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الْمُجْرِمُونَ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ، اس دن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا اور رسول کی نافرمانی کی تھی. اب دیکھیے یہ دونوں ایک بھی ہو سکتے ہیں، ظاہر بات ہے جنہوں نے کفر کیا انہوں نے رسول کی نافرمانی کی، لیکن دو بھی ہو سکتے ہیں. ایک تو وہ جنہوں نے کفر کیا، وہ ایک کیٹیگری ہو گئی جو میں نے کہا کہ امت دعوت میں سے جن لوگوں نے انکار کر دیا، کفار بن گئے، کلم کلا نفی کر دی. وہ عصور رسول کے اندر وہ دوسرے آ سکتے ہیں کہ کہنے کو امتی اور حقیقت میں معصیت الرسول ہو رہی ہے، کہنے کو تو یہ دعویٰ ہے ہمارے نبی سب سے اونچے سب سے اعلیٰ، لیکن یہ کہ ان کی پیروی نہیں، ان کے نقش قدم پر چلنا نہیں، ان کی سنت کو اختیار کرنا نہیں. تو یہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ امت دعوت اور امت اجابت دونوں کے اوپر یہ چیز کور کرتی ہے. یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول، جن لوگوں نے کفر کیا تھا اور رسول کی نافرمانی کی تھی، اس روز وہ چاہیں گے لو تسوا بهم الارض، کاش کہ ان کے ساتھ زمین کو برابر کر دیا جائے، کاش کے زمین پھٹے اور وہ اس میں دھس جائیں اور پھر زمین اوپر سے مل جائے، برابر ہو جائے، نسیم منسیہ ہو جائیں، ان کا وجود جو ہے وہ ختم ہو جائے. جیسے کہ ایک اور جگہ آتا ہے کہ اس روز کافر یہ چاہے گا، کاش کنت ترابا، کاش کہ یہ شرف انسانیت مجھے حاصل ہی نہ ہوا ہوتا اور میں مٹی ہوتا جس سے سوال و جواب نہیں ہے، جس سے محاسبہ نہیں ہے، جو اس کو جزا و سزا کا سامنا نہیں کرنا ہے. لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا،
اور اس روز وہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بات بھی چھپا نہیں سکیں گے، ہر شے علم نشرہ موجود ہوگی وہاں پر۔ وہ تو یہ ہے فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، ذرے کے ہم وزن اگر نیکی کی ہوگی تو سامنے موجود پائیں گے، اور ذرے کے ہم وزن بدی کی ہوگی، برائی کی ہوگی تو سامنے موجود پائیں گے۔ یہ ہے اس آیہ مبارکہ میں رسولوں کی شہادت کا تصور۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين۔ نساء کی 35 آیت تک مطالعہ کر چکے ہیں، آج 36 آیت سے شروع کریں گے اور انشاءاللہ چھٹا رکوع تو مکمل ہو جائے گا، مزید بھی اگر دو آیات ہو سکیں تو بہت مناسب رہے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم۔ پچھلے درس کے ضمن میں چند باتیں رہ گئی تھیں اہم، ان کا میں اعادہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو مرد کی قوامیت کا مسئلہ ہے ہمارے دین میں، میں نے تفصیل سے عرض کیا تھا کہ عورتوں کو بحیثیت مجموعی یہ کڑوی گولی نگلنے میں دقت محسوس ہوتی ہے، تو بہت سے اعتبارات سے تو اسلام کی روح سے مرد اور عورت مساوی ہیں، شرف انسانیت میں دونوں شریک ہیں، انسان ہونے کے ناطے دونوں کا ایک مقام اور مرتبہ ہے، لیگل سٹیٹس مرد کا بھی ہے عورت کا بھی ہے، اخلاقی اعتبار سے اور نیکی کے اعتبار سے اور روحانی اعتبار سے دونوں کے لیے راستے کھلے ہیں، جتنی چاہیں ترقی کریں، اور جتنی بھی کوئی ترقی کرے گا دیکھ عمل میں چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو، اس کو اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ شادی کے معاملے میں بھی برابر کیا ہے، لڑکی کی مرضی کے بغیر اس کی شادی نہیں کی جا سکتی، اس کی رضامندی اس میں شامل ہونی ضروری ہے۔ بہت سے اعتبارات سے اس میں شک نہیں ہے کہ شریعت نے برابر کر دیا ہے، لیکن جو خاندان کا معاملہ ہے انتظامی سطح پر قانونی سطح پر، اس میں ظاہر بات ہے کہ مرد کی قوامیت ہے، مرد کی حکومت ہے۔ تو جن آیات کا ہم نے پچھلی مرتبہ مطالعہ کیا تھا اس کے شان نزول کے ضمن میں دو تین روایات آتی ہیں، ایک تو حضرت ام سلمہ سے ہے رضی اللہ تعالی عنہا، ام المومنین، بہت ذہین خاتون تھیں، انہوں نے ایک مرتبہ کہا حضور کے سامنے، کاش حضور ہم بھی مرد ہوتے تو ہمارے بھی مراتب ہوتے، ہم بھی جہاد کرتے، قتال فی سبیل اللہ میں جاتے، ہمیں بھی اونچے مراتب جو ہیں وہ حاصل ہو جاتے۔
اور ایک اور خاتون نے حضور سے آ کر کہا کہ حضور، یہ جو ہمارا میراث کا معاملہ نصف ہے، بیٹے کے مقابلے میں بیٹی کا نصف ہے، ہماری جو گواہی ہے وہ نصف ہے، تو کیا ہمارے جو نیک اعمال ہیں، جو ہماری عبادات ہیں، ان کا اجر و ثواب بھی نصف ہوگا؟ تو حضور نے اس دوسرے سوال کے جواب بالکل نیگیٹو میں دیا کہ نہیں، اجر و ثواب جو ہے اعمال کا، اعمال صالحہ کا، وہ بالکل برابر ہے، مرد کے لیے عورت کے لیے، اور مقامات بلند کھلے ہوئے ہیں، جہاں تک چاہے صدیق اگر مرد ہو سکتا ہے، صدیقہ خاتون ہو سکتی ہے، اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. البتہ جہاں تک خاندان کے نظام کا تعلق ہے، اس کے لیے لازم ہے کہ مرد کی قوامیت، اس کی حاکمیت کو تسلیم کیا جائے. اس میں جیسا کہ میں نے بعض احادیث تو سنائی تھی، لیکن ایک حدیث رہ گئی کہ حضور نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر کسی انسان کا کسی دوسرے انسان کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے. اس درجے اس کی قوامیت کو ذہناً قلباً تسلیم کرنا ضرورت ہے ایک مسلمان خاتون کے لیے، اور وہ اس لیے پھر اس کو تسلیم کرتی کہ اللہ نے اس کا وہ مقام بنایا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا تعلق صحیح ہوگا، درست ہوگا، اور ہم وفادار ہوں گے اللہ کے احکام کے ساتھ، تو یقیناً پھر یہ جو کڑوی گولی ہے، یہ بھی ایک مسلمان خاتون جو ہے بڑی آسانی کے ساتھ اس کو حضم کر لے گی. بہرحال اب ہم چل رہے ہیں آگے. یہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ نساء جو ہے معاشرتی معاملات میں بڑی اہمیت کی حامل صورت ہے، اور اس میں ابھی تک بہت بڑا حصہ جو ہے خواتین سے متعلق، یتیموں سے متعلق آیا، جو کمزور طبقات معاشرے کے تھے، ان کے حقوق کا تحفظ، ان کا لحاظ کیا جانا، اس کے حوالے سے بہت سی تعلیمات آ گئی ہیں. لیکن اس وقت فلسفے کی بات آ رہی ہے کہ اصل میں اسلامی معاشرے کے اندر جو معاملات ہوتے ہیں ان کی بنیاد کیا ہے. اس کی بنیاد ایک لفظ ہے، وہ ہے ادائے حقوق. ہمارے ہاں آج کی دنیا میں کیا ہے؟ طلب حقوق ہے، ہمارے حق ہمیں ادا کرو، ادائے حقوق پر ایمفیسس نہیں ہے. قرآن مجید اس کے برعکس ادائے حقوق پر ایمفیسائز کرتا ہے، تمہارے اوپر کسی کا حق ہے ادا کر دو، اگر کوئی تمہارا حق ادا نہیں کر رہا ہے تو چلو، اگر مجبوری ہے ہو سکتا ہے آخرت میں کمپنسیشن تمہیں مل جائے، اس کی کوئی نیکی جو ہے تمہیں تمہارے حساب میں درج ہو جائے، یا تمہاری کوئی خطائیں اور گناہ جو ہیں وہ اس کے پرڑے میں ڈال دیے جائے، وہ تو کمپنسیشن ہو جائے گی. لیکن اگر تم نے کسی کا حق ادا نہیں کیا تو تم مارے جاؤ گے، پھر یا تو تمہاری نیکیاں اس کو دی جائیں گی اور یا اس کی برے اعمال تمہارے حساب میں درج ہوں گے. ادائے حقوق میں اب سب سے پہلے ظاہر بات ہے کہ حق آتا ہے اللہ تعالیٰ کا، وہ کریٹر ہے، خالق ہے، مالک ہے، رب ہے، از دی کریٹر، دی سسٹینر، دی پرووائڈر. ہر اعتبار سے جو حق ہے، تمام حقوق میں اولین حق اللہ کا، اور اللہ کے حقوق میں اولین حق اس کے ساتھ شرک نہ کیا جائے. خاص طور پر ایک تو شرک ہے کہ جو عقیدے کا شرک ہوتا ہے، اللہ کا بیٹا بیٹی مان لینا، یا کسی کا کسی انسان کی شکل میں اللہ کا ظاہر ہو جانا، حلول جسے کہتے ہیں، اوتار کا عقیدہ ہے. اس پر میرے 6 گھنٹے کے لیکچرز موجود ہیں کہ شرک کی کون کون سی قسمیں دنیا میں پائی گئی ہیں اور کس کس دلیل سے قرآن مجید انہیں رد کرتا ہے. یہاں فرمایا وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. اب یہ ایک مثبت ایک منفی بات ہے کہی گئی ہے، انداز میں بات ایک ہی ہے، وَعْبُدُ اللَّهَ، بندگی کرو اللہ کی، اللہ کی اطاعت، اللہ کی بندگی. اب عبادت کے اوپر مفصل گفتگو کا یہ موقع نہیں ہے، ورنہ یہ کہ یہ خود اپنی جگہ پر ایک مکمل موضوع ہے کہ غلطی سے ہمارے ہاں صرف نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کو عبادات سمجھ لیا گیا ہے، حالانکہ یہ بنا ہے لفظ عبد سے. عبد کہتے ہیں غلام کو، مملوک، غلام، سلیو، اور سلیو جو ہے وہ ہر اعتبار سے اپنے آقا کا محکوم ہوتا ہے، اپنے آقا کا فرما بردار ہوتا ہے، اور وہ ہمہ وقت ہوتا ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا میری ڈیوٹی آورز ختم ہو گئے، اب میں جا رہا ہوں، سلام، نہیں، وہ تو ہمہ وقت جو ہے اس کا ملازم ہے، اور جو حکم بھی وہ دے. یہ نہیں کہہ سکتا کہ صاحب آپ نے مجھے تو رکھا تھا باورچی کی حیثیت سے، میں آپ کا ٹوائلٹ صاف نہیں کر سکتا، یہ میرے ٹرمز آف امپلائمنٹ میں شامل نہیں ہے. نہیں کہہ سکتا. عبد کو جو حکم دیا جائے، جب دیا جائے، اور عبد کو اگر اس کے آقا نے کوئی کوٹھڑی دے دی ہے کہ رات کو یہاں سو جایا کرو، کوئی چارپائی دے دی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اس کا مالک ہو گیا. مالک تو آقا ہی ہے.
اس کا بھی مالک اس کا آقا ہے، اس کے پاس جو کچھ چیزیں ہیں اس کا مالک بھی اس کا آقا ہے۔ تو ملکیت تامہ صرف آقا کی ہوتی ہے، غلام کی نہیں ہوتی۔ تو یہ ریلیشن شپ جو ہے اسٹیبلش کرنا اللہ کے ساتھ، عبد بندے بن جاؤ اللہ کے، اللہ کے غلام بن جاؤ، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کے سلیوز بن جاؤ۔ اور اس میں پھر دو چیزوں کے اندر اس کو علماء کرام نے تحلیل کیا ہے، تجزیہ کیا ہے۔ ایک ہے ٹوٹل اوبیڈینس، ہر اعتبار سے مکمل اطاعت، اور نمبر دو، دس اوبیڈینس ہیز ٹو بی آؤٹ آف اسٹرانگ لو فار اللہ سبحانہ و تعالی، خوف کی وجہ سے نہیں، لو کی وجہ سے، محبت کی وجہ سے، جس جذبے سے آپ والد کا کہنا مانتے ہیں، والدہ کا کہنا مانتے ہیں، وہ در حقیقت جذبہ محبت ہے، جذبہ تشکر ہے۔ ہمارے والدین نے یہ مصیبتیں ہمارے لیے اٹھائی ہیں، یہ تکلیفیں جھیلی ہیں، تب ہمیں پالا پوسا ہے۔ یہ جذبہ تشکر جو ہے، یہ پھر ایک ان کی اطاعت اور فرما برداری کی طرف انسان کو راغب کرنے والا جذبہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی بھی ربوبیت، اس کی خلاقیت، اس کی ربوبیت، وہ ہمارا رب ہے، سسٹینر ہے، مالک ہے، ہمیں پرووائڈ کرنے والا ہے، ہماری ضرورتیں وہاں پہنچانے والا ہے۔ اس کی اس محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر ہم تن اس کی بندگی۔ تو وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اور اس کے ساتھ شرک نہ کرو، شریک نہ ٹھہراؤ کسی بھی چیز کو۔ یہ میں نے ابھی عرض کیا کہ شرک کی تین بڑی بڑی قسمیں ہیں، ویسے امام ابن تیمیہ نے انہیں دو میں تقسیم کر دیا ہے، شرک فی العقیدہ اور شرک فی الطلب، اور میں اسے تین میں کر رہا ہوں، شرک فی الذات، شرک فی الصفات، اور شرک فی الحقوق۔ اللہ تعالیٰ کی ذات میں شریک کر دینا کسی کو چیمانی دارت، اس کا بیٹا یا بیٹی بنا دینا، کسی کو اس کا اوتار قرار دے دینا، پینتھیزم، ہر شے اللہ ہی ہے، اللہ ہی کا ظہور ہو رہا ہے، میں بھی اللہ تم بھی اللہ، پینتھیزم، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بدترین شرک، بدترین شرک۔ اس شرک پر اللہ تعالیٰ کا غضب بہت بھڑکتا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ جو شرک ہے یہ عقیدے کا شرک ہے۔ عقیدے کا شرک ایک اور بھی ہے، صفات میں کسی کو اللہ کے برابر کر دینا۔ اللہ بھی علیم ہے، انسان بھی علیم بھی ہوتا ہے، عالم بھی ہوتا ہے، علامہ بھی ہوتا ہے، لیکن زمین و آسمان کا فرق ہے۔ ایک ہی لفظ جب اللہ کے لیے بولا جائے گا، اور جب وہ لفظ بندے کے لیے استعمال ہوگا مخلوق میں سے کسی کے لیے، تو زمین و آسمان کا فرق ہوگا۔ اللہ کی صفت قدیم ہے جیسے اس کی ذات قدیم ہے، مخلوقات کی صفات حادث ہیں جیسے کہ وہ خود بھی حادث ہے۔ اللہ کی صفت غیر محدود ہے، ایبسولیوٹ، ان لمیٹڈ، علی کل شئ قدیر، بکل شئ علیم۔ لیکن مخلوق میں سے کوئی بھی ہو، چاہے فرشتے ہوں، چاہے انبیاء ہوں، چاہے کوئی ہوں، اولیاء اللہ ہوں، ان سب کا علم محدود ہے، لا محدود نہیں ہے، لمیٹڈ ہے، عطائی ہے، اللہ کا دیا ہوا ہے، ذاتی نہیں ہے، بلکہ یہ کہ اللہ نے دیا ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، وہ احاطہ کر ہی نہیں سکتے اللہ کے علم میں سے کسی شے کا، سوائے اس کے جو اللہ خود چاہے۔ فرشتوں نے بھی کہا، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، تو پاک ہے، ہمیں تو کوئی علم حاصل نہیں ہے سوائے اس کے جو تو نے ہمیں دیا ہے۔ جب ان سے کہا گیا تھا کہ اچھا وہ سارے نام بتاؤ جو بعد میں آدم نے بتا دیے، آدم کو اللہ تعالیٰ نے بتائے تھے، وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العزيز الحكيم۔ تو یہ بات ہے کہ صفت میں لفظ تو ایک ہی استعمال ہوا، علامہ۔ اب انسان علامہ بھی ہوتے ہیں، مبالغے کا صیغہ، علامہ اقبال، علامہ فلاں، اور ایک خاص شہر ہمارا ایسا ہے پنجاب کا، وہاں سے علامہ ہی نکلتے ہیں، اور وہ سیالکوٹ ہے، وہیں سے علامہ اقبال بھی ہیں، اور بھی بہت سے علامہ جو ہے سیالکوٹ سے نکلے۔ لیکن یہ کہ علامہ مبالغے کا صیغہ انسان کے لیے، لیکن ان تین شرطوں کے ساتھ، علم ان کا حادث ہے قدیم نہیں، علم ان کا محدود ہے لا محدود نہیں، علم ان کا عطائی ہے اللہ کا عطا کردہ ہے، اور وہ ذاتی نہیں۔ یہ تین شرائط جو ہیں، اور میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے کہ اس مسئلے میں چونکہ بڑی قیل و قال ہے، بحث مباحثہ ہے دیوبندیوں کے اور اہل حدیث کے مابین، اور بریلویوں کے خاص طور پر جو عالم ما کانا و ما یکون کہتے ہیں حضور کو،
کہ وہ بھی کہتے ہیں یہ تین شرطیں ہم مانتے ہیں حضور کے علم کے بارے میں. ان کے علماء جو ہیں ان کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا کہ حضور کا علم جو ہے ذاتی نہیں عطائی ہے, اللہ کا دیا ہوا, جتنا اللہ نے دیا. لیکن ہم کون ہوتے ہیں ناپنے والے, ہم نہیں ناپ سکتے, ہمیں نہیں معلوم اللہ نے کتنا کچھ علم دیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. عالم ما کان و ما یکون اس معنی بھی تو ہے کہ پچھلی خبریں بھی اللہ نے انہیں دی ہیں, آئندہ آنے والے حالات کی خبریں بھی دی ہیں جن کی بنا پر حضور نے پیشن گوئیاں کی ہیں. لیکن یہ کل علم نہیں ہے, یہ علم جو ہے در حقیقت محدود ہے اور یہ عطائی ہے, اللہ کا دیا ہوا جتنا اللہ نے دے دیا ہے. تو یہ میں نے ایک مثال آپ کو دی ہے صفت علم کے حوالے سے, اسی پر آپ قیاس کرتے چلے جائیے. ہر صفت, ہمارا وجود ذاتی نہیں عطائی ہے, اللہ کا وجود ذاتی ہے. ہمارا وجود حادث ہے, اللہ کا وجود قدیم ہے. ہمارا وجود محدود ہے, اللہ کا وجود لا محدود ہے. یہ تین چیزیں جو ہیں ہر صفت میں شامل کریں گے تب تو آپ شرک فی صفات سے بچ سکیں گے. اور چونکہ یہ چیزیں مستحضر نہیں رہتی اور لفظی اشتراک کی وجہ سے ہم کچھ دھوکہ کھا جاتے ہیں, اس لیے بعض لوگ جو ہیں مغالطے کی وجہ سے اس فریم میں آ جاتے ہیں. تیسرا جو ہے اور وہ اہم ترین ہے, وہ عملی ہے, فی طلب. اللہ ہی ہمارا مطلوب و مقصود و محبوب ہو جائے. لا مقصود الا اللہ, لا مطلوب الا اللہ, لا محبوب الا اللہ. ہم اپنی پوری زندگی جو ہے اپنے تمام اعمال کو اللہ کی رضا جوئی کی سمت میں پھیر دیں. کھانا ہے تو اس لیے کہ اللہ نے اس کا ہمیں حکم دیا ہے کہ ان لنفس کا علیہ کا حق, تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے, اسے دو, کچھ کھانے کو دو, اس کا حق ہے. ہاں حرام سے مت دینا, وہ ناحق ہو جائے گا, وہ شرک ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حرام مقرر کیا وہ اگر پیٹ میں ڈالو گے تو تم نے شرک کیا اللہ کے ساتھ, کہ اللہ کے حکم کے بجائے اپنا حکم چلا دیا. اسی طریقے سے جو بھی اولاد کے حقوق ہیں ادا کرو, ان کے حقوق ہیں, لیکن یہ کہ حرام سے نہیں, حلال ذرائع سے, حلال طریقے سے, جائز ذرائع سے, تو پھر ٹھیک ہے. تو یہ سارے ادائے حقوق ہیں. ان حقوق کے اندر جو ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا, سب سے پہلا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کی جائے. اللہ تعبدوا الا اياه, تمام نبیوں کی دعوت کا مرکزی نقطہ, بنیادی اور اساسی نقطہ یہی رہا کہ ہم نے بھیجا حضرت نوح کو قوم کی طرف, حضرت ہود کو ان کی قوم کی طرف, حضرت صالح کو ان کی قوم کی طرف. اللہ تعبدوا الا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی اور پرستش مت کرنا, تمہارا کوئی الہ اس کے سوا نہیں. یہ مرکزی نقطہ ہے, یہ ادائے حقوق میں سب سے پہلا حق ہے اللہ تعالیٰ. اس میں بھی ذرا تجزیہ کر لیجئے, کیونکہ میں عبادت کو دو حصوں میں تقسیم کر کے بتا چکا ہوں, ایک اطاعت ایک محبت. اطاعت میں توحید کیا ہوگی؟ اطاعت کرو, اپنے والدین کی بھی کرو, اساتذہ کی بھی کرو, بڑوں کی کرو, حکام کی کرو, لیکن وہ اطاعت اللہ کی اطاعت کے تابع رہے گی. کسی ایسے معاملے میں اطاعت کر لی کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی معصیت لازم آ رہی, اللہ کہہ رہا ہے یوں کرو, آپ کے والد کہتے ہیں یوں مت کرو. اب اگر آپ نے والد کی بات مانی تو آپ نے اپنے والد کو خدا بنا لیا. نہیں, ابا جان یہ بات میں آپ کی نہیں مان سکتا, یہ اللہ کے حکم کے خلاف ہے. آپ اللہ کے حکم کے دائرے میں جو حکم مجھے دیں گے سر تسلیم خم ہے, جو حکم دیں گے. لیکن اللہ کے حکم لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, اس میں یہاں تک کہ آپ اپنے نفس کی پیروی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں, تو آپ نے اپنے نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے. افرایت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا تم نے غور کیا اس شخص کے حالت پر جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا, الہ بنا لیا ہے, کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ لیکن حقیقت میں اپنے نفس کو الہ بنا رکھا ہے, کہ جو نفس کا تقاضا آیا, جو مطالبہ آیا, ہاتھ جوڑ کر پورا کرنے کے اندر لگ گئے. یہ نہیں دیکھا کہ حلال ہے حرام ہے, جائز ہے ناجائز ہے, صحیح ہے غلط ہے. تو یہاں جو ہے نفس معبود بن گیا انسان کا. تو اس طریقے سے اطاعت جو ہے ہوگی, اطاعت والدین کی, بڑوں کی, اپنے ایلڈرز کی, ایلڈرز آف دی کلین کی, قبیلے کے سردار کی, گھر کا جو سربراہ ہے اس کی, اور جو بھی حکام ہیں ان کی, لیکن یہ اطاعت اللہ کی اطاعت کے نیچے نیچے اس کے تابع ہو کر رہے گی تو توحید ہے. کوئی ایک اطاعت بھی اگر اللہ کی اطاعت کے برابر جا کر بیٹھ گئی یہ شرک ہو جائے گا. اسی طریقے سے محبت, اللہ یہ نہیں کہتا کہ اولاد سے محبت نہ کرو, کرو, والدین سے محبت ضرور کرو, بڑی نیکی کا کام ہے, بہن بھائیوں سے محبت کرو,
اخوت چاہیے، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ مسلمانوں میں مواخات ہو، گھروں کے اندر محبت کی فضا ہو، وطن سے محبت کرو، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کسی شے کی محبت اللہ کی محبت کے برابر نہ ہو جائے، زیادہ ہو جانا تو گویا کہ قیامت ہے، برابر بھی نہ ہو جائے، تمہارے دل کے سنگھاسن پر ایک محبت سب سے اونچی رہے اللہ کی محبت، باقی محبتیں تابع رہے تو کوئی حرج نہیں، یہ توحید ہے، کوئی ایک محبت بھی اگر اللہ تعالیٰ کی محبت کے ہم پلہ ہو کر برابر ہو کر دل میں بیٹھ گئی تو یہی شرک ہے، اسی لیے فرمایا حضور نے تائسا عبد الدینار و عبد الدرہم، ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ، عبد نام ہے عبد الرحمن ہے عبد الدینار، انہیں دینار چاہیے، حلال سے ہو حرام سے ہو کوئی غرض نہیں، حرام ذرائع سے کما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا یہ حرام ہے، آپ لوگ لگے ہوئے اس کو کمانے میں، اس کا کیا مطلب ہوا کہ دینار کی محبت آپ کے دل میں اللہ کی محبت سے بڑھ گئی، تبھی تو اللہ کا حکم پیچھے ڈالا اور دینار کو آپ نے سامنے رکھا ہے، تو یہ عبد الدینار ہیں، نام چاہے انہوں نے عبد الرحمن رکھا ہوا ہو اپنا، حقیقت کے اعتبار سے وہ عبد الدینار ہیں، عبد الدرہم، عبد الرحمن نام ہے لیکن حقیقت میں عبد الدرہم ہے، عبد الدرہم و عبد الدینار، تیس عبد الدینار و عبد الدرہم، یہ فرمان ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو اس اعتبار سے شرک سے خالی کر لینا اپنے آپ کو، بندگی صرف اللہ کی ہو، عبد دیگر عبدہو چیزیں دیگر، ما سراپا انتظار و منتظر، عبد تو ہم سب ہیں، خواہشات کے غلام ہیں، اپنی شہوات کے غلام ہیں، سو طرح کی محبتیں جو ہیں وہ ہمارے دلوں کے اندر ایسی جاگزی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت سے زیادہ طاقتور ہیں، زیادہ ہم پر مؤثر ہیں، حاوی ہیں، چھائی ہوئی ہیں، تو اب تو سبھی ہیں، کوئی رواج کا غلام ہے، کوئی چلن کا ہے، کوئی فیشن کا ہے، اب تو ہوں صرف اللہ کا بندہ بن جانا، واشہد ان محمد عبدہو و رسول، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول، تو پہلا حق جو ہے وہ ہے شرک سے بچنا، اللہ تعالیٰ کی بندگی بغیر کسی بھی درجے میں شرک کی آلائش کے اس کا حق ادا کرنا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اب اس کے بعد مخلوقات میں سے سب سے بڑا حق جو آتا ہے وہ والدین کا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک، اس لیے کہ تمہارے اگرچہ خالق تمہارا اللہ ہے لیکن تمہارے وجود میں آنے کا ذریعہ اس نے تمہارے والدین کو بنایا ہے، والد کے صلب سے تم اپنی ماں کے رحم میں منتقل ہوئے تھے، پھر ماں نے تمہیں اٹھائے رکھا ہے 9 مہینے تک، تم اندر ہی اندر ایک جونگ کی طرح اس کا خون جو ہے چوستے رہے ہو، حملت ہو امہ وہنا علی وہن وفصالہ فی عامین، اٹھائے رکھا اسے اس کی ماں نے، کمزوری پر کمزوری جھیل کر، جو اس کے اوپر گزر رہی تھی وہ وہی جان سکتی تھی، کسی اور کو کیا اندازہ ہو سکتا ہے، اور پھر 2 سال تک دودھ پلانا ہے، فصالہ فی عامین، اس لیے جو بھی مخلوقات ہیں ان میں اولین حق والدین کا ہے، قرآن مجید میں کم سے کم 4 مقامات پر ایسا ہے کہ اللہ کے حق کے بعد فوراً والدین کا، سورہ لقمان کا 2 رکوع ہمارے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کا اہم درس ہے، اس میں فرمایا گیا انشکر لی ولی والدیک، شکر ادا کرو میرا اور اپنے والدین کا، اللہ نے اپنے ساتھ جوڑ لیا ہے والدین، انشکر لی ولی والدیک، شکر ادا کرو میرا بھی اور اپنے والدین کا بھی، خالق میں ہوں لیکن تمہارے وجود میں آنے کا ذریعہ تمہارے والدین بنے، پالنے والا میں ہوں لیکن بچپن میں تمہیں پالا پوسا ہے تمہارے والدین نے، جبکہ تم ایک گوشت کا لوتھڑا تھے اور کچھ بھی نہیں، انسانی بچہ آپ کو معلوم ہے انتہائی کمزور ہوتا ہے، انتہائی کمزور، آپ بکری کے بچے کو دیکھتے ہیں کہ ابھی ولادت ہوئی ہے اور فوراً ہی وہ ذرا سے ٹانگیں اس کی کپ کپاتی تو ہے 2-1 لاکھ مرتبہ فوراً کھڑا ہو گیا چلنے لگا، اور انسانی بچے کو چلانا جو ہے وہ کتنے کچھ جتن آپ کرتے ہیں، تب کہیں جا کر وہ قدم اٹھانا سیکھتا ہے، اس کو انگلی پکڑ کے چلاتے ہیں، اس کو کس طریقے سے، اس کے لیے طرح طرح کے اب آج کل تو جو ہے وہ گیجٹس بن گئے ہیں کہ جن کے سہارے سے وہ چلے، تو یہ انگلی پکڑ کر چلانا سکھایا ہے، آپ نے اس کو بولنا سکھایا ہے، تو ذریعہ جو بنا ہے پالنے پوسنے کا، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور اے انسان
تم اپنے رب سے دعا کرتے رہا کرو، تم اپنے والدین کا حق ادا کر ہی نہیں سکتے۔ اور یہاں تک فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاغْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ وہی بات دیکھیے کہ یہاں پر بھی جیسے فرمایا اللہ کی بندگی کرو اور شرک نہ کرو، وہاں بھی فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، ایک بات کا تو آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کرو گے۔ نمبر دو، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، جیسے یہاں ہے ویسے وہاں۔ اور اس میں پھر فرمایا کہ اگر وہ دونوں یا ان میں سے کوئی ایک، صرف والدہ یا والدہ اور والد دونوں یا والد ہی والد، اگر یہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، جسے ارذل العمر کہا گیا ہے، کہ اب وہ گویا بچوں کے مانند ہو جاتے ہیں، اب ان کی دیکھ بھال کرنی پڑتی جیسے بچوں کی دیکھ بھال ہوتی ہے، بسا اوقات اپنی ضروریات پوری کرنے پر قادر نہیں رہے، اس میں بھی انہیں ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، بڑھاپا ایسا آ جاتا ہے۔ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف، تو دیکھنا انہیں کبھی اف تک نہ کہنا، ولا تنہرہما، اور ہرگز نہ جھڑکنا۔ بڑھاپے میں آ کر ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ کچھ ضد سی پیدا ہو جاتی ہے، جیسے بچوں کی خواہشات ہوتی ہیں، ایسے ہی بعض اوقات والدہ یا والد جو ہے وہ کسی چیز پر اڑ جاتی ہے، یہ کام تو ضرور ہوگا، یہ کام تو میں نے ضروری کرنا ہے، یہ کام تو لازم ہے، اور وہاں پھر مجبورت جو ہے ان کی بات کو رد کرنا پڑتا ہے، کیا کریں، اس لیے کہ ان کا دماغی توازن جو ہے اس طریقے سے صحیح کام نہیں کر رہا ہے۔ لیکن جھڑکو نہیں، ادب کے ساتھ، ابا جان یہ تو نہیں کر سکتا میں، یہ میرے لیے ممکن نہیں ہے، امی جان یہ تو میں نہیں کر سکتا، مجھے آپ معاف فرما دیں، بہت ہی نرمی کے ساتھ، لیکن یہ کہ جھڑکنا نہیں۔ ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما، اور ان سے بات کرو بڑے باعزت طریقے پر، ان کا احترام کرتے ہو، یہ نہیں کہ سینہ تان کر بات کر رہے ہو جیسے کہ برابر والے کے ساتھ بات کی جاتی، نہیں، بلکہ یہ کہ اپنے کندھے جھکا کر رکھو۔ وَقْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اپنی رحمت کے احساس کے تحت، شفقت کے احساس کے تحت اپنے کندھے ان کے سامنے جھکا کر رکھو۔ اور یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی تم یہ سوچو کہ تم اپنے والدین کے احسان کا بدلہ نہیں چکا سکتے، اس کی ایک ہی شکل ہے، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، پروردگار میرے ان دونوں والدین پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے پالا پوسا جبکہ میں چھوٹا سا تھا۔ یہ ہے والدین کا معاملہ، اور اس کو سمجھ لیجیے، در حقیقت انسٹیٹیوشن آف فیملی جو ہے اس کے اسٹرینتھننگ کے اعتبار سے یہ بھی بہت اہم نقطہ ہے۔ فیملی کیسے بنتی ہے؟ ایک مرد اور ایک عورت، ان میں رشتہ ازدواج قائم ہوا، اب وہ عورت جو ہے وہ بیوی ہے اور وہ مرد جو ہے شوہر ہے، اب ان کو اولاد دی اللہ نے، یہ سیکنڈ ڈائمنشن آ گئی اوپر سے نیچے کی طرف، اب یہ اولاد، یہ سیکنڈ ڈائمنشن ہو گئی، ماں باپ ایک ڈائمنشن، اولاد سیکنڈ، اولاد میں بھی اب بھائی بھی ہیں بہنیں بھی ہیں، تو یہ گویا کہ تھرڈ ڈائمنشن، تین ڈائمنشنل سپیس کا تصور ہے نا ہمارا، یہ ہال لمبائی میں ہے، چوڑائی میں ہے، اونچائی میں ہے، گڑا ہوتا تو لمبا ہوتا، چوڑا ہوتا گہرا ہوتا، یہ اوپر ہے، اونچائی ہے، یہ تین ڈائمنشن جو ہیں، ان میں سب سے پہلے ضروری ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان محبت ہو، رافت ہو، باہمی اعتماد ہو، بانڈ آف لو جو ہے مضبوط ہو ان کے درمیان۔ اور اس کے لیے ہے کہ جو سارا راستہ کیا گیا ہے بند کیے گئے، زنا کے راستے بند کیے گئے، اس لیے کہ وہ در حقیقت اس بانڈ آف لو کو کمزور کرنے والے ہیں۔ جس معاشرے میں زنا کاری عام ہو جائے گی، پھر ظاہر بات ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان تعلق مضبوط نہیں رہے گا، اعتماد نہیں رہے گا، دل راب اور دل رہیست، شوہروں کو کوئی اعتماد نہیں رہے گا اپنی بیویوں پر، بیویوں کو کوئی اعتماد نہیں ہوگا شوہر پر، بے اعتمادی کی فضا میں اولاد پروان چڑھے گی تو وہ ایک اب نارمل سائیکالوجی کے ساتھ اٹھے گی، مجرمانہ ذہنیت لے کر اٹھے گی۔ لیکن یہ ہے کہ اگر یہ بانڈ مضبوط ہے شوہر اور بیوی کا، جو اب ماں باپ ہے، ماں باپ کے درمیان محبت قوی ہے، مضبوط ہے، باہمی اعتماد ہے، رافت و راما ہے، پھر نمبر دو، والدین اور اولاد، اب یہ جو دو طرفہ ہو گیا معاملہ، اس میں جہاں تک اولاد کی محبت ہے، وہ تو اللہ نے والدین کے دلوں میں اتنی ڈال دی ہے، اتنی ڈال دی ہے، اتنی ڈال دی ہے کہ کچھ اور کہنے کی ضرورت ہی نہیں، وہ تو پہلے سے اتنی فطرت میں ہے۔
اگر یہ محبت اتنی نہ ہو تو پالے پوسے کون، اپنا پیٹ کاٹ کر بچوں کو کھلانا آسان کام ہے، اپنی نیند حرام کر رہا اور بچہ بیمار ہے تو اس کے لیے جو ہے جاگنا، یہ سب کچھ کیوں کرتا ہے انسان؟ کہ اللہ نے محبت ڈال دی. لہذا قرآن مجید میں کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ اولاد سے محبت کرو، الٹا روکا گیا، دیکھو اتنی محبت نہ کہیں ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم میں خلل واقع ہو جائے، محبت کو روکو. اس لیے کہ یہ فطری محبت جو ہے اولاد کی اتنی شدید ہے، اتنی شدید اس لیے وہ فتنہ کہا گیا ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے حق میں فتنہ ہے، آزمائش کا ایک ذریعہ، تختہ مشق ہے. لہذا اس میں تو یہ نہیں کہا گیا کہ محبت، والدین سے محبت کرو. اس لیے کہ والدین کے لیے محبت جو ہے وہ آپ کی خلقت میں نہیں ہے. اور ایک بڑا یہ نفسیاتی طور پر عام طور پر گھروں کے اندر معاملات ہو جاتے ہیں، خاص طور پر جوائنٹ فیملیز ہیں، ایک ہی جگہ پر ماں باپ بھی رہ رہے ہیں، ان کے بیٹوں کی بیویاں بھی ہیں، اور اس طریقے سے ایک جوائنٹ فیملی ہے، اور وہاں عام طور پر آپ دیکھا ہوگا ساس اور بہو کا جھگڑا، وہ جو ہے آپس میں ٹکراتے رہتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک عرصہ وہ ہوتا ہے انسانی زندگی میں جبکہ والدین کی محبت مرکوز ہوتی ہے اولاد پر، اولاد بھی ریسیپروگیٹ کرتی ہے، محبت کرتی ہے والدین سے. اب جب اولاد جوان ہو گئی، ان کی ہو گئی شادیاں، ان کا مرکز محبت ایک اور وجود میں آ گیا، ان کی اولاد، ان کی ساری توجہ اب اولاد پر ہے، تو اب ایک سینس آف ڈپرائیویشن پیدا ہوتی ہے والدین کے اندر، ان کے اندر محبت کی پیاس پیدا ہو جاتی ہے. یہ ہمارے بچے، ہم نے ان کو پالا پوسا، ان کو ان کے گند دھوئے، ان کے لیے راتوں کو جاگے، ان کے لیے اپنا پیٹ کاٹا، آج ہماری پرواہ ہی نہیں، انہیں تو اپنی بیوی کی پرواہ ہے، اپنے بیوی کی فرمائشوں کا خیال ہے، اپنے بچوں کی فرمائشوں کا خیال ہے، ہمارا تو کوئی، بلکہ ہم تو انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ کوئی فورن باڈی ہے شاید جو ہمارے جسم میں آ گئی ہے، یہ کوئی بالکل خارجی سانسر ہے جو ہماری آزادی میں مخل ہو رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کی وجہ سے پورا مغربی معاشرہ ٹوٹ پھوٹ کر رہ گیا. والدین ان کو گوارا نہیں ہے گھروں میں رکھنا ان کو، اس لیے اولڈ ہاؤسز بنا دیے، وہاں لے جاؤ بھائی، کمرہ ایک ہے، فریج بھی ہے، اور وہاں پر ٹی وی بھی ہے، لیکن وہاں اولاد تو نہیں ہے. وہ محبت جس کی کہ پیاس ہے اب، اس کو کوئی ریسیپروکیٹ کرنے والا نہیں ہے. تو اللہ کا شکر ہے ہمارے ہاں ایسی بات ابھی نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ جو کانفرنسیں ہوئی ہیں، کائرو کانفرنس، پھر بیجنگ کانفرنس، بیجنگ پلس ٹو فائیو کانفرنس جو ہوئی ہے، وہ ان کا مقصد یہی ہے کہ ایسٹ میں ابھی جو انسٹیٹیوشن آف فیملی کسی درجے میں انٹیکٹ ہے، اس کو بھی توڑ پھوڑ کر ختم کر دیا جائے. اور جیسے وہ ہے، جیسے اگر کسی ایک بلی کی دم کٹ جاتی ہے تو وہ چاہتی ہے کہ سب ساری بلیوں کی دمیں کٹ جائیں، تاکہ ہم جو ہیں اس میں نکو نظر آئے کہ یہ دم کٹی بلی ہے، سب کی دمیں کٹ جائیں. آج در حقیقت پورا وہ دنیا کا گلوبل جو ایجنڈا ہے، جہاں پہ ایک طرف معاشی ایجنڈا گلوبل ہے، گلوبلائزیشن آف ٹریڈ، وہیں پر یہ تہذیب مغربی جو ہے اور یہ ساری ویلیوز، ان کو گلوبلائز کرنا، عورتوں کو آزاد کرو، لاؤ باہر، کندھے سے کندھا ملا کر وہ کام کریں، انہیں بازار میں لے آؤ، مارکیٹ میں لے آؤ، کارخانوں میں لے آؤ، سیاست میں لے آؤ، لے آؤ باہر، آزاد کرو. تو یہ سارا معاملہ در حقیقت وہ یہ خاندانی نظام کو توڑنے والا. تو خاندانی نظام کے اعتبار سے والدین کا ادب، والدین کا احترام، والدین کی خدمت، والدین کے حسنات، حسن سلوک اتنا اہمیت کا حامل ہے کہ قرآن مجید میں چار جگہ پر اللہ تعالیٰ کے حق کے ساتھ والدین کے حق کا تذکرہ ہے. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. البتہ ایک بات نوٹ کر لیجئے، والدین دو والد، یعنی ایک والدہ ایک والد، اس میں شریعت کی روح سے ایک عجیب توازن ہے. لیگلی قانونی سطح پر باپ کا حق زیادہ ہے، سپریشن اگر ہو جائے گی تو اولاد جو ہے وہ باپ کی شمار ہوگی، ماں کی نہیں. اولاد کے نام کے ساتھ باپ کا نام ہی چلے گا، ماں کا نام نہیں چلے گا. فلاں ابن فلاں، فلاں کا بیٹا فلاں، لیگل پوزیشن یہ ہے. اخلاقی پوزیشن کیا ہے؟ خدمت کا جہاں تک تعلق ہے، حسن سلوک کا جہاں تک تعلق ہے، ماں کم سے کم تین درجے افضل ہے باپ کے مقابلے. ایک صحابی نے حضور سے پوچھا کہ حضور، میرے حسن سلوک کا سب سے بڑھ کر مستحق کون ہے؟ آپ نے فرمایا تمہاری والدہ. انہوں نے پھر پوچھا پھر ان کے بعد کون؟ پھر فرمایا تمہاری والدہ.
تیسری مرتبہ پوچھا پھر کون؟ پھر فرمایا تمہاری والدہ. چوتھی مرتبہ پوچھنے پر فرمایا تمہارے والد. تو تین درجے کم سے کم والدہ کا حق فائق ہے خدمت میں. اسی لیے کہا گیا ہے کہ الجنت تحت اقدام الامہات, جنت ماؤں کے قدموں میں ہے, جنت ماؤں کے قدموں میں ہے, باپوں کے قدموں میں نہیں کہا گیا. باپ ٹھیک ہے, حاکم ہے, گھر کا فرما روا ہے, الرجال قوامون علی النساء اپنی جگہ پر ہے, نظام پورا اسی کے بل پر چلے گا, حکومت اسی کی ہے. لیکن ماں کا حق جو ہے, حملت ہو امہ وہن علی وہن, جہاں تک وہ کریشن کا معاملہ ہے, مرد کا کیا حصہ ہے اس میں؟ ٹھیک ہے مرد کما کر لاتا رہا ہے, تبھی تو وہ ماں جو ہے ایام حمل میں بھی اگر اس کو روزی ملی ہے تو باپ وہ شوہر کی اپنی کمائی کے ذریعے سے ملی ہے, وہ دوسری بات ہے. لیکن پرسنل پین, ذاتی جو ہے, رات کے وقت جو ہے بچہ بیمار ہے, ماں تو نہیں سو سکتی, اکثر و بیشتر باپ سوتا ہے, اور ماں اس کو برداشت کرتی ہے کہ باپ نے صبح جانا ہے کام کے اوپر اور اسے پھر روزی کے لیے جو ہے بھاگ دوڑ کرنی ہے, لہذا وہ سارا اپنے اوپر جھیلتی ہے اور وہ باپ کو جو ہے اپنے شوہر کو اس سے کسی نہ کسی طریقے سے سپیئر کرنا چاہتی. جو بھی شریف بیویاں ہیں اور جن کا بھی واقعتاً صحیح تعلق اپنے شوہروں کے ساتھ ہے جیسا کہ ہونا چاہیے. تو بہرحال یہاں مجھے عرض کرنا تھا کہ یہ والدین احسانہ پر جو اتنا زور قرآن مجید میں ہے اور اس طرح جوڑا ہے, انشکر لی ولے والدین, شکر کرو میرا اور اپنے والدین کا, اس کی وجہ یہ ہے کہ خاندان کے نظام میں, خاندان کے استحکام میں اولین شوہر اور بیوی کے درمیان تعلق مضبوط, دی بانڈ آف لو اینڈ میوچل کانفیڈنس, یہ بہت مضبوط ہونا چاہیے. پھر اولاد اور والدین کے درمیان, پھر بہن بھائیوں میں ایک اخوت, بھائی چارہ, رحمی رشتہ, والارحام, رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو. ماں کے رحم ہی پر بہن بھائی جو ہیں وہ جڑ کر ایک ہو جاتے ہیں, اسی رحم میں بہن نے پرورش پائی ہے, اسی رحم میں بھائی نے پرورش پائی ہے, وہ گویا کہ ایک ہے, اولو الارحام ہو گئے. اب آگے بڑھیے, وبذل قربا, اب یہ جو خیر کا تعلق ہے احسانہ, یہ اب آگے بڑھے گا. والدین کے بعد قرابت دار, رشتہ دار, کزنز ہیں, نیئر ریلیٹیوز ہیں, ان کے حقوق کو ادا کرنا, یہ بالکل فطرہ, الاقرب فالاقرب, جو آپ سے قریب ترین ہے پہلے اس کے حالات کو دیکھیے. اکثر و بیشتر کیا ہوتا ہے, جو زیادہ قریبی رشتے ہوتے ہیں ان میں آپس میں کچھ شکایتیں ہوتی ہیں, انہوں نے فلاں وقت میں میرے ساتھ یہ کیا تھا لہذا میں ان کی تو مدد نہیں کروں گا. بھابھی ہے بیچاری, بیوہ بیٹھی ہوئی ہے اور ٹکڑوں کو محتاج ہے, اس بھابھی کی خدمت نہیں کریں گے, دور دراز جا کر اپنی جو ہے وہ جو خیرات تقسیم کریں گے کہیں جا کر, یہ نہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ کا اپنا نفس اس میں داخل ہو گیا. قرآن کہتا ہے قرابت دار پہلے, رشتہ دار پہلے, اللہ نے بنایا ہے نا, یہ آپ کا چوائس تو نہیں ہے, اللہ نے آپ کو ان کا رشتہ دار, ان کو آپ کا رشتہ دار بنایا ہے, اٹس گاڈ گیون. لہذا قرابت داری کا معاملہ ہونا چاہیے ہمیشہ. جب بھی آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں یہ نیچرل ترتیب آپ کو ملے گی, وآت المال علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین, سب سے پہلے ذوی القربیٰ. آیت البر جو ہے سورہ بقرہ کی 177, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب, یہ سات وہاں پر مدیں بیان ہوئی. لیکن پہلے ہے قرابت دار, رشتہ دار. رشتہ دار جو ہے چاہے اس نے کوئی زیادتی بھی کی تھی, چلے کوئی بات نہیں, آپ اس نے سلوک کریں گے, آپ اپنے کام کا اجر اور ثواب آپ کو مل جائے گا, اپنی نیکی کا بدلہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے یہاں مل جائے گا. ہو سکتا ہے ان میں بھی خجالت پیدا ہو جائے, شرمندگی پیدا ہو جائے کہ ہم نے تو ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا تھا, انہوں نے معاملہ جو ہے بالکل دوسرا برعکس ہمارے ساتھ رکھا ہے, اور اس سے یہ ہے کہ وہ جو رحمی رشتے ٹوٹے ہوئے تھے وہ جڑ جائیں, ان کے اندر پھر موافقت پیدا ہو جائے, پھر محبت پیدا ہو جائے, پھر تالیف قلب پیدا ہو جائے. تو وعبد اللہ ولا تشرکوا به شیئا وبالوالدین احسانا وبالقربى واليتامى, اور یتیم, یتیموں کا معاملہ واضح ہے, اور اس سورہ مبارکہ میں شروع سے اس قدر زور دے کر بات کی گئی ہے, کیونکہ اس معاشرے میں یتیم جو ہے عام طور پر, چونکہ سارا بڑے بڑا بیٹا یا بڑے بیٹے جو ہیں ساری وراثت ہڑپ کر جاتے تھے, کسی کو کچھ ملتا ہی نہیں تھا, تو اس کے تمام حقوق قانون سارا بنا دیا گیا, چھوٹا بچہ بھی اسی دن پیدا ہوا ہو
جس دن کے باپ کا انتقال ہوا وہ بھی وارث ہے، برابر کا، برابر کا وارث، وراثت میں سے اس کو حصہ ملے گا. ولیتامہ والمساکین، مساکین کہتے ہیں جن کی کوئی ہمت جواب دے جائے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اچھا بھلا صحت مند ہے، لیکن کچھ وجہ ہے، کوئی نیورسٹھینک کوئی پرابلم ہے، کوئی اعصابی کمزوری ہے، کام نہیں کر سکتا. ہمت کم، ہمت ہی پیدا ہو جانا جو ہے یہ در حقیقت مسکنت ہے. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ، یہ جو سزا تھی جو بنی اسرائیل کو دی گئی اور آج ہم اس سزا کے ذیل میں آئے ہوئے ہیں، کم ہمتی ہو گئی ہے. وہ ڈٹ کر کھڑے ہو جانے کی صلاحیت ہمارے کسی ملک کے اندر، قوم کے اندر نہیں رہی. سب کے سب ایک دھمکی آئی بش کی اور ایک ایٹمک پاور پاکستان، دی بگیسٹ مسلم پاور ان دی ورلڈ، دی بگیسٹ. آپ کو معلوم ہے تعداد کے اعتبار سے شاید بنگلہ دیش میں کچھ چند لاکھ لوگ ہم سے زیادہ ہوں یا شاید انڈونیشیا میں زیادہ ہوں، لیکن یہ ہے کہ جو جس طرح کی سالڈ آبادی مسلمانوں کی پاکستان میں ہے کہ اگر 14 کروڑ ہے تو کم سے کم، کم سے کم 13.5 کروڑ جو ہے وہ مسلمان ہیں. لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ اور پھر ایٹمک بوم ہمارے پاس ہے، ہمت نہیں. آساب جواب دے چکے، یہ مسکنت ہے. ایک ہے ذلت، واقعتاً کمزوری ہو جائے، اور ایک ہے مسکنت، کمزوری نہیں ہے لیکن ہمت نہیں ہے. تو جن لوگوں میں ہمت نہیں رہتی کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکے، اپنی ضروریات پوری کر سکے، ان کا بھی حق ہے، ان کو بھی دو. اب اس کے بعد آ رہا ہے پڑوس کا معاملہ. معاشرت کے اندر پڑوس کی بڑی اہمیت ہے. آج کل کا ہمارا بڑے شہروں کا معاشرہ جو ہے اس اعتبار سے بہت دور جا چکا ہے. ایک دیوار بیچ کے لوگوں کو سالہ سال تک پتہ نہیں ہوتا کہ اس دیوار کے ادھر کون رہتا ہے، ادھر کون رہتا ہے، کوئی کمیونیکیشن نہیں قطعاً شہروں کے اندر. ایبسولیوٹ آئسولیشن، ہر ایک جو ہے اپنی آئسولیشن کے اندر رہ رہا ہے. لیکن یہ کہ اسلامی معاشرے کی یہ شان نہیں ہے، اور زیادہ بڑے شہر بنانا جو ہے حضور نے اس سے منع کیا ہے. 5 لاکھ کی آبادی سے زیادہ شہر نہیں ہونا چاہیے، پھر کوئی اور شہر آباد کرو، پھر کوئی اور شہر آباد کرو. بہرحال اب ہمارے ہاں تو کراچی جو ہے وہ 1 کروڑ سے زیادہ کا شہر ہے، کیا کیا جائے. لیکن یہ ہے کہ بہرحال جو بھی پڑوس کا تصور دیا گیا ہے دین میں وہ بہت سخت ہے. اگر پڑوسی جو ہے بھوکا ہے اور آپ کھانا کھا کے سو گئے ہیں تو آپ کے ایمان کی نفی ہے. اب یہاں یہ ہے کہ عام طور پر تو چونکہ جزرا کا ماڈل ٹاؤن ہے جہاں ہم رہتے ہیں، یا اس قسم کے لوگ آباد ہیں جن میں سے کسی کے بارے میں یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ وہ بغیر کھائے سو رہا ہوگا. اچھے بھلے مرفہ لوگ ہیں ہاں، لیکن اگر اس طرح کی آبادیاں ہوں، کچی آبادیاں ساتھ موجود ہوں، قریب ہوں، جھونپڑیاں ہوں، تو اس کا امکان ہے. تو یہ پڑوس کا حق جو ہے، اور اس پڑوسی کی یہاں پر دیکھیے تقسیم کی گئی ہے بہت خوبصورت. والجار ذی القربا، پڑوسی میں نمبر ایک پڑوسی وہ آئے گا جو قرابت دار بھی ہے. پچھلے زمانے میں آپ کو معلوم ہے کہ اس طریقے سے محلے آباد ہوتے تھے کہ ایک ہی برادری ایک محلے میں رہ رہی ہے. یہ کوٹ مراد خاں ہے، مراد خاں کوئی بڑے بزرگ تھے، ان کا خاندان، ان کی اولاد، ان کی آس اولاد جو ہے وہ اس میں آباد ہے. کوٹ فلاں ہے، یہ اس کی آبادی ہے. تو وہاں گویا کہ دو چیزیں ہوں گی، پڑوس بھی، قرابت داری بھی. والجار الجنب، اور اجنبی ہمسایا، کوئی آ گیا آپ کے یہاں کرائے پر مکان اس نے لے لیا ہے، وہ آپ کا رشتہ دار نہیں ہے، کوئی آپ کی برادری کا آدمی نہیں ہے، اجنبی آدمی ہے، لیکن اب وہ پڑوسی ہے. پڑوسی ہونے کے حق سے اس کا کم سے کم وہ حق جو ہے وہ آپ پر قائم ہو گیا. وہ صاحب بالجنب، اور ایک وہ جو تمہارا پہلو کا ساتھی ہو، یعنی آپ بس میں سفر کر رہے ہیں، دو آدمیوں کی سیٹ تھی، ایک آپ بیٹھے، ایک اور آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، یہ آپ کا پڑوسی ہے، یہ عارضی پڑوس ہے. دفتر میں آپ کی سیٹ ہے کسی اور کی سیٹ کے ساتھ، وہ آپ کا پڑوس ہے، وہ بھی ورکنگ آورز کے دوران آپ کا پڑوسی ہے. بس صاحب بالجنب، جو آپ کے پہلو کا ساتھی ہے، پاس بیٹھنے والے. تو یہ تین قسم کے پڑوسی، اور ان تینوں پڑوسیوں کے بارے میں حضور کا فرمان یہ ہے. اول تو وہ حدیث سن لیجئے، اس سے زیادہ شدید حدیث میرے علم میں نہیں ہے. واللہ لا یومنو، واللہ لا یومنو، واللہ لا یومنو، خدا کی قسم فلاں شخص مومن نہیں ہے، خدا کی قسم فلاں شخص مومن نہیں ہے، خدا کی قسم فلاں شخص مومن نہیں ہے. صحابہ کرام کانپ گئے ہوں گے، لرز گئے ہوں گے، یہ کس بدبخت کا آپ تذکرہ فرما رہے ہیں. پوچھا من یا رسول اللہ، فرمایا الذی لا یامن جارہ بوائقہ،
وہ شخص کے جس کی ایزا رسانی سے اس کا پڑوسی چین میں نہیں ہے، پڑوسی کو تنگ کر رہا ہے، اپنی گاڑی لا کر اس کے دروازے کے آگے پارک کر دینی ہے، اپنا جو ٹھینگا اوپر رکھنا ہے، میں بڑا ہوں، ذرا مجھ سے بات کر کے دیکھو، ذرا مجھے ٹوک کر تو دیکھو، میں تمہیں بتا دوں گا، یہ حال، گویا کہ پڑوسی کو تنگ کرنا، پریشان کرنا، اس پر روب ڈالنا۔ فرض کیجئے کوئی پڑوسی بیچارہ ایسا ہے، اس کے یہاں اولاد وغیرہ نہیں ہے، بیٹے نہیں ہیں، وہ اکیلا ہی ہے، اور آپ کے ہاں ٹھیک ہے، آپ کے ہاتھ موجود ہیں، بازو موجود ہیں، آپ اپنے ان بازوؤں کی بنیاد پر جو ہے وہاں پر اپنی دہشت قائم کرتے ہیں، تو خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں، خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں، خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں۔ یہ فرمان ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور دوسری طرف مثبت طور پر حضور نے فرمایا کہ مجھے جبرائیل نے پڑوسیوں کے حقوق کی اتنی تاکید کی، اتنی تاکید کی، اتنی تاکید کی، کہ مجھے یہ گمان ہوا کہ شاید پڑوسی کو وارث بھی بنا دیا جائے گا، وراثت میں بھی ان کا حصہ جو ہے وہ طے کر دیا جائے گا، کہ جب وراثت تقسیم ہوگی تو پڑوسی کا بھی یہ حصہ اس کے اندر شامل ہے۔ یہ گویا کہ صرف اس کے مبالغے کا تاثر دینے کے لیے۔ وہ اپنی سبیل اور مسافر، مسافر کا معاملہ بھی پچھلے زمانے میں جو ہوتا تھا اس کو سامنے رکھیے، ایسا نہیں تھا آج کل کہ پہلے سے ہوٹلوں میں بکنگ بھی ہے اور ساری ہوائی جہاز کی بکنگ بھی ہے، ایسے مسافر اکثر و بیشتر تو وہ ہوتے ہیں، لیکن پچھلے زمانے میں تو آدمی نکل جاتا تھا، اب کسی بستی میں گیا ہے تو مسافر جو ہے وہ سمجھا جاتا تھا کہ اس بستی کا مہمان ہے، عام طور پہ وہ مسجد میں جا کر بیٹھ گیا، ٹھہر گیا، اب عشاء کی نماز کے بعد جو بھی مسجد کا ذمہ دار چودھری ہوتا تھا وہ دیکھتا تھا کہ کوئی ہے، کوئی نیا چہرہ ہے یہاں پر، پوچھتا تھا جا کر، بھائی آپ، جی میں مسافر ہوں، تو پھر اس کی ضیافت جو ہے، اس کا کھانا کھلانا گویا کہ اس محلے والوں کے ذمے ہو جاتا، وہ ان کا ایک طرح کا لائبلٹی، اس لیے کہ اور چیزیں تو موجود تھی نہیں معاشرے کے اندر، نہ ہوٹل تھے، نہ اس طرح سے کھانے پینے کے جو ہیں یہ کھلے ہوئے تھے ریسٹورانٹس، تو اس طریقے سے معاشرے کے اندر جو ہے یہ وبلی سبیل اس کا جو ہے اس، اور پھر یہ کہ سفر میں ایسا بھی ہوتا ہے حادثے پیش آ جاتے ہیں، کسی کی پونجی چوری ہو گئی ہو، اب ہمارے ہاں چونکہ اس کے حوالے سے جھوٹے قسم کے لوگ بھی مسجدوں میں سائل بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، کیا کریں، اس لیے اکثر جو ہے صرف نظر کرنی پڑتی ہے، لیکن یہ کہ ان میں جینوئن کیسز بھی تو ہو سکتے ہیں کہ واقعی تک کسی شخص کی جیب کٹ گئی، کسی کا کچھ اور معاملہ ہو گیا، اب وہ ایک اجنبی جگہ پر ہے تو اس کو سوائے دست سوال دراز کرنے کے اور کیا کرے گا، تو وہ اپنے سبیل و ماں ملکت ایمانوں کو، اور جو تمہارے یدی جو دانے ہاتھ کی ملکیت ہو، غلام، غلاموں کے ساتھ اس نے سلوک، لونڈیوں کے ساتھ اس نے سلوک، حکم یہ ہے جو خود پہنو وہ انہیں پہناؤ، جو خود کھاؤ وہ انہیں کھلاؤ۔ نمبر دو، ان سے بھاری کام نہ لو، اگر بھاری کام لینا ہو تو خود بھی شریک ہو جاؤ اس میں، ان کے ساتھ مل کر کام کرو۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ویسے تو غلامی بری شے ہے، لیکن اسلام نے جتنی ایمینسیپیشن غلاموں کی کی، جتنا انہیں بلند کیا، جتنے ان کے رتبے اونچے کیے، بہت سے گناہوں کا کفارہ غلام کو آزاد کر دینا ہے، اس سے بہت سے غلام آزاد ہوتے چلے گئے۔ اس حوالے سے آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ پورے عالم اسلام میں سب سے زبردست حکومتیں جو تھیں وہ غلاموں کی تھیں، خاندان غلاما ہندوستان میں، قطب الدین، التوش، بلبن، کون تھے؟ غلام۔ ادھر ممالک مصر کے اندر سب سے بڑی حکومت مسلمانوں کی، سب سے مضبوط طاقتور، مصر میں بھی مملوک، ممالک، مملوک کہتے ہیں غلام کو جو ملکیت ہوتی، ان کی حکومت، غلاموں میں سے بڑے بڑے عالم پیدا ہوئے، اور ہارون الرشید جیسے شخص کے بچے جو ہیں وہ اپنے استاد جو کہ غلام تھے، جو غلاموں میں سے ابھرے ہوئے تھے، ان کے جوتے سیدھا کرنے کو اپنے لیے فخر سمجھتے تھے، لڑتے تھے آپس میں، مامون رشید اور ہارون رشید لڑتے تھے کہ نہیں یہ میں کروں گا، نہیں میں کروں گا، میں جوتی سیدھی کروں گا۔ یہ رتبہ دیا ہے غلاموں کو علم کی بنیاد پر، ان کے تقویٰ کی بنیاد پر، ائمہ بن گئے ہیں وہ علماء کے اندر، امامت، امام حدیث، امام فقہ، امام تفسیر۔ تو وہ ماں ملکت ایمانکم ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، یقیناً اللہ تعالیٰ بالکل پسند نہیں کرتا اس کو جو بڑائی کرنے والا ہے، شیخی مارنے والا، اترانے والا۔ مختال کہتے ہیں اختیال، اور اختیال بنا خیل سے، خیل، خیل کہتے ہیں گھوڑے کو، خیل المسومہ،
کوئی نسل اعلیٰ نسل کا گھوڑا ہو جب وہ چلتا ہے تو جو اس کی چال ہوتی ہے اس کی ٹور ایک تمکنت ہوتی ہے، اس کے اندر شان ہوتی ہے، گھوڑے کی شان جو ہے چلنے کی، تو جب ایک انسان وہی چال اختیار کر لے اسی طرح کی تمکنت اسی طرح کا جو ہے ایک اس کی چال کے اندر جو ہے احساس سے فخر پیدا ہو جائے تو اسے اختیال کہیں گے کہ یہ اس وقت جو ہے اس گھوڑے کسی چال چل رہا ہے جسے اپنے بارے میں بڑا گمان ہے، اور فخر کرنا کسی شے پر، اپنے حسب پر، نصب پر، نال پر، دولت پر، حیثیت پر، وجاہت پر، جو بھی ہے فخر کرنا، فخر پر جو پسندیدہ نہیں ہے، اور عام طور پر فخر جو ہے وہ دولت پر ہوتا ہے. ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، اور اس لیے یہ کہا ہے الذین یبخلون، یہ لوگ بخل سے کام لیتے ہیں، اس لیے کہ معاشرہ جب بگڑتا ہے تو اس میں دولت کا دار و مدار جو ہے عزت کا دار و مدار دولت پر ہو جاتا ہے. معاشرہ صحت مند ہوتا ہے تو عزت کا دار و مدار ہوتا ہے تقوی اور علم، یہ بہت بڑے عالم ہیں ان کی عزت کی جائے گی، ان سے جھک کر ملیں گے، ان کا ادب کیا جائے گا، یہ بہت متقی انسان ہے، خدا ترس انسان ہے، اس کے ساتھ محبت ہوگی، اس کا احترام کیا جائے گا. یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ شخص دولت مند ہوا کرے، وہ اپنے لیے، اس کے لیے کوئی اعزاز اکرام. لیکن جب معاشرہ بگڑتا ہے تو برعکس ہو جاتی صورت، اب دولت مند کی عزت ہوتی ہے. یہ بھی نہیں دیکھتے کہ یہ اس نے کہاں سے کمایا، حرام سے کمایا، کہاں سے کمایا، یہ ہیروئن کی دولت ہے، یہ کوئی اور جو ہے کسی طرح کی بلیک مارکیٹنگ کی دولت ہے، یہ نہیں دیکھتے لوگ، یہ رسا گیری کی دولت ہے، کچھ نہیں دیکھتے، دولت والے کی عزت. اور جب دولت والے کی عزت ہو جائے گی تو پھر دولت کو آدمی سیت کر رکھے گا تاکہ اس کے ذریعے سے اسے عزت اس کی برقرار رہے، خرچ نہیں کرے گا، خرچ کرے گا تو جو بنا ہے عزت کی، جو بنیاد ہے وہ ختم ہو جائے گی. اس لیے وہ بخل سے کام لیں گے. الذین یبخلون و یامرون الناس بالبخل، اور جو لوگ بھی بخل سے کام لیں گے وہ لوگوں کو بھی بخل ہی کا مشورہ دیں گے. یہاں آپ نے دیکھا کہ میں نے امر کا ترجمہ حکم دینا نہیں کیا ہے، مشورہ، امر عربی زبان میں مشورے کے لیے بھی آتا ہے اور حکم کے معنی میں بھی آتا ہے. جب آپ ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ سے کوئی مشورہ دے رہے ہوتے ہیں تو اس میں حکم کا پہلو خود بخود پیدا ہو جاتا ہے، اور جب اس طرح کی بات نہیں ہوتی جو آپ کو مشورہ دیتے تو پھر اس طرح مشورہ ہوتا ہے. اور یہ کیوں ہے اس میں رب؟ ظاہر بات ہے کہ ایک شخص خود جو ہے بخیل ہے، کسی نیک کام میں خرچ کرنے کو تیار نہیں ہے، تو وہی بات بلی کی دم کٹی ہوئی ہے، وہ چاہے گا سب کی دمیں کٹ جائیں، دوسروں کو بھی روکے گا، میاں ذرا ہوش کے ناخن لیا کرو، تم جذبات میں آ جاتے ہو، ذرا سی اپیل کی محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے اپنا سب کچھ لا کر ڈال دیا، تمہیں اپنی آس اولاد کا بھی کوئی خیال ہے کہ نہیں، تمہیں کوئی دائیں بائیں کا آگے پیچھے کا بھی حساب ہے کہ نہیں، ذرا سوچ سمجھ کے رہو، اپنے معاملات کو مستقبل کا بھی لحاظ کیا کرو. یہ جو انداز ہوتا اس کو یہاں بیان کیا گیا. ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا للذین یبخلون و یامرون الناس بالبخل و یکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ، اور وہ چھپاتے ہیں اس چیز کو کہ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل میں سے عطا کی ہے. میں نے دیکھا اس میں سے بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ خاص واقعے کے پس منظر میں یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ جو اہل کتاب کی کتابوں میں، تورات میں، انجیل میں حضور کی جو پیشن گوئیاں تھیں ان کو چھپاتے تھے. میرے نزدیک یہ بات صحیح نہیں ہے. فضل یہاں پر جو ہے دولت کے لیے، یکتمون ما آتاہم اللہ من فضل، اللہ تعالیٰ نے جو فضل عطا کر رکھا ہے اسے چھپاتے ہیں. یعنی اگر کوئی بخیل شخص اگر خرچ کرتا ہوا نظر آئے گا تو کوئی نہ کوئی اس سے سوال بھی کر لے گا، بھائی کچھ میری بھی ضرورت ہے، اچھا پہنے ہوا ہے تو آدمی سمجھے گا کہ یہ شخص آسودہ حال ہے، اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، تو اس کے سامنے کوئی سائل آ کر ہاتھ جو ہے پھیلا دے گا، اس لیے رہو بیلے کچیلے کپڑوں کے. یہ بنیوں کا جو معاملہ ہوتا ہے، لکھپتی بنیاں ہیں، لیکن یہ کہ وہ لباس بہت سادہ، بہت ہی اور گھٹیا قسم کا لباس پہن کر دکانوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، لکھپتی کروڑ پتی. یہ در حقیقت ایک نفسیاتی بیماری ہے، کیونکہ اگر یہ محسوس ہو گیا ہمارے انداز سے کہ ہمارے پاس کوئی فاضل دولت جمع ہے تو پھر یہ ہے کہ لوگ چاہیں گے، للچائی ہوئی نظروں سے دیکھیں گے، پھر کس کس کو جواب دیں گے، کس کس کو نہ کریں گے. اس سے بہتر یہ کہ چھپاؤ اپنے آپ. وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ہم نے کافروں کے لیے تو اہانت آمیز
ذلیل کر دینے والا، رسوا کر دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ والذین ینفقون اموالہم ریاء الناس، البتہ یہ لوگ لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ ضرور کرتے ہیں۔ اب کسی ہندو کی کتنا ہی کنجوس، کتنا بخیل ہوگا، بیٹی کی شادی ہوگی تب دیکھیے آپ کے اس کے کتنے پیسے خرچ کرتا ہے، اس لیے کہ اس میں اپنی دولت کا مظاہرہ کرنا مقصود ہوتا ہے، اپنے دولت کی دھونس جمانی مقصود ہوتی ہے۔ یہی ہمارے ہاں ہے، شادیوں کے موقع پر جس قدر تبذیر اور جس قدر جو ہے مال لٹایا جاتا ہے، کس کام کے لیے، بے فائدہ بالکل۔ وہ لذیل ہے کہ ان فکون بالم ریا ناس، لوگوں کو دکھاوے کے لیے، ولا یوم بلّہ ولا بالیوم الآخر، اور وہ نہ تو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر نہ یوم آخر پر۔ ریاکاری جو ہے وہ دونوں کی نفی ہے، نیک کام کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے اور اخروی جزا کے لیے، اللہ کی رضا اخروی جزا۔ اگر ریاکاری کر رہے ہیں لوگوں کو دکھانا ہے تو نہ اللہ کی رضا ہے نہ اخروی جزا ہے، تو گویا کہ یہ نہ تو اللہ کو مانتے ہیں اور نہ آخرت کو مانتے ہیں۔ ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا، اور جس شخص کا ساتھی جو ہے دمساز شیطان بن گیا ہو، ظاہر بات ہے بہت برا وہ ساتھی ہے۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ کچھ فرشتے بھی لگا رکھے ہیں، کرامن کاتبین، لکھنے والے ہمارے اعمال کے موجود ہیں، ہر ایک کے ساتھ ہیں۔ یرسل علیکم حفظہ، ہمارے نگہداشت کرنے والے، حفاظت کرنے والے فرشتے ہمارے ساتھ ہیں۔ اسی طرح ایک ایک شیطان بھی لگا رکھا ہے ہر انسان کے ساتھ۔ اب جو شخص اپنے اس شیطان کی بات جو اس کے اندر وسوسہ اندازی کرتا رہتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس، اگر اس کی پیروی کرتے ہیں، اسی کی بات مانتے ہیں، اسی کا مشورہ مانتے ہیں، تو گویا کہ وہ ان کا پکا جو ہے وہ دوست بن گیا، ساتھی بن گیا، اور اس کی باغیں اسی کے ہاتھ میں آ گئی۔ ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا، جس کا ساتھی اور جس کا دمساز جو ہے وہ شیطان بن گیا تو وہ بہت ہی برا ساتھی ہے۔ وماذا علیہم، اب بڑا پیارا انداز ہے یہ، وماذا علیہم لو آمنوا باللہ والیوم الآخر، انہیں کیا ہو جاتا اگر یہ ایمان لے آتے اللہ پر اور یوم آخر پر، کیا بگڑ جاتا ہے، انہیں کیا مصیبت جو ہے انہیں لاحق ہو گئی ہے کہ یہ ایمان نہیں لا رہے اللہ پر اس کے رسول اور آخرت پر۔ وماذا علیہم لو آمنوا باللہ والیوم الآخر وانفقوا مما رزقناہم، اور خرچ کرتے مما رزقہم اللہ، اس میں سے جو اللہ نے انہیں رزق دیا ہے، اللہ پر بھی ایمان رکھتے، یوم آخر پر بھی ایمان رکھتے، یہ یقین ہوتا دیہ دنیا ستر آخرت، جو اللہ کے لیے دیں گے اس کا اجر دنیا میں بھی ملے گا آخرت میں بھی ملے گا، اور اللہ کی راہ میں اسی جذبے کے ساتھ خرچ کرتے۔ وکان اللہ بہم علیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ان سے واقف ہے، ان کی ہر بات اللہ تعالیٰ کی نگاہوں کے سامنے موجود ہے، کوئی نیکی وہ کریں گے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ کے علم میں نہ آئے۔ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ، اور نوٹ کر لو، اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی کسی کی حق تلفی نہیں کرے گا۔ تم نے نیکی کی ہے، 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک اس کا اجر دے گا، ضائع ہونے کا سوال ہی نہیں۔ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ، ذرہ برابر بھی، ذرے کے ہم وزن بھی کسی کی حق تلفی نہیں کرے گا۔ وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفْهَا، اگر وہ نیکی کا عمل ہوگا اسے بڑھائے گا 2 گنا 4 گنا 10 گنا 700 گنا۔ وَمَن لَدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اور اس کو اپنے پاس سے بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد جو آیت آ رہی ہے، خیال تو میرا یہ تھا کہ آج وہ پوری کر لیں گے، لیکن نہیں، اور ویسے بھی وہ قرآن مجید کے فلسفے کے اعتبار سے بڑی اہم آیت ہے، فلسفہ دین، فلسفہ رسالت خاص طور پر، تو اس کے حوالے سے اس کا حق ادا کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔